الحمد لله الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم عن العرباز بن سارية رضي الله تعالى عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم التفت إلينا فوعظنا موعظة بليغة ظرفت منها العيون ووجلت منها القلوب فقام رجل فقال كأن هذه موعظة مودع أو مودع فأوصنا يا رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن كان عبدا حبشيا فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ہمارے دین کی بنیاد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہے. عام لوگ سنت کا مفہوم یہ سمجھتے ہیں وہ کام جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو. اور اہل علم جانتے ہیں کہ جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو امت میں چلا ہو وہ سنت ہے, اسی طرح خلفۂ راشدین میں سے خلیفہ راشد کا عمل جو امت میں چلا ہو وہ بھی سنت ہے. یہ میں نے چلا ہو کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کہ سنت کا معنی صرف یہ نہیں کہ اللہ کے نبی نے وہ عمل کیا ہو. صرف کرنے سے سنت نہیں بنتا, عمل ایسا ہو جو کیا ہو اور آگے پھر امت میں صحابہ اس عمل کو لے کر چلے ہوں, پھر ہے سنت. سنت کہتے ہیں الطریقۃ المرضیۃ المسلوکۃ فی الدین. صرف الطریقۃ المرضیہ ہونا کافی نہیں ہے, ساتھ المسلوکہ فی الدین ہونا بھی ضروری ہے کہ وہ پسندیدہ طریقہ جو دین میں چلا ہو. اب دیکھو یہاں الطریقۃ المرضیۃ تو کہا لیکن یہاں طریقۃ النبی نہیں کہا. معلوم ہوا کہ طریقہ صرف طریقۃ النبی نہیں ہے بلکہ خواہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہو یا وہ خلفۂ راشدین میں سے کسی خلیفۂ راشد کا طریقہ ہو, اسے کہتے ہیں طریقۃ المرضیۃ المسلوکۃ فی الدین. یہ دین کی بنیاد ہے اور یہی وجہ ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں امت میں اختلاف نظر آئے تو اس کا حل جو اللہ کے نبی نے دیا ہے اسی کے مطابق اختلاف ختم ہوگا. ہماری رائے ہماری مرضی سے اختلاف ختم نہیں ہوگا. ہمارے ہاں المیہ کیا ہے, جب دو گروہوں میں اختلاف ہو تو تیسرا گروہ بنتا ہے اتحاد کے لیے, تو پھر دو گروہ نہیں ہوتے بلکہ تین بن جاتے ہیں. تین بنتے ہیں تو ایک چوتھا اٹھتا ہے اتحاد کے لیے تو چار بن جاتے ہیں. تو ایسے گروپ در گروپ بنتے ہیں, کوئی گروپ ختم نہیں ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم فساد کو ختم کرنا چاہتے ہیں اپنے طریقے سے تو گروپ اور بنتا ہے, اور اگر اس کو ختم کریں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو پھر اختلاف ختم ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے, اس حدیث سے ہمیں تین باتیں بڑی واضح طور پہ سمجھ آتی ہیں. پہلی بات فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات سمجھائی کہ جب میں دنیا میں نہیں ہوں گا, میرے بعد دنیا میں تم ہوگے تو تم دین میں اختلاف بہت زیادہ دیکھو گے. ایک بات یہ سمجھ آ گئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اللہ کے نبی کے دین میں اختلاف ہوگا.
اللہ کے نبی کے دین میں اختلاف ہے. اس کا یہ معنی نہیں کہ حضور پاک کے دور میں اختلاف نہیں تھا. حضور پاک کے دور میں بھی ایک مسئلے میں صحابہ کرام کے اختلاف ہوتا تھا، لیکن ختم کیوں ہو جاتا؟ کہ بتانے والے اللہ کے نبی موجود تھے، صحابہ اختلاف کر لیتے، اللہ کے نبی کے پاس آتا، آپ فرما دیتے کہ یہ ٹھیک ہے اور یہ غلط ہے، تو اختلاف ختم ہو جاتا. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا میں ہے نہیں، اختلاف تو ہوگا. یہ بات جتنی عوام کو سمجھانا ضروری ہے اس سے زیادہ خود سمجھنا ضروری ہے. خود سمجھیں گے تو آگے عوام کو سمجھائیں گے. آج دنیا میں یہ ہوا چل رہی ہے کہ دین میں اختلاف بہت ہے، ہم کدھر جائیں، اختلاف بہت ہے، ہم کدھر جائیں، اختلاف بہت ہے، ہم کدھر جائیں. تو جب اللہ کے نبی نے فرما دیا اختلاف ہوگا، اس کا معنی اختلاف تو ہونا ہے نا. دوسری بات کیا سمجھ آئی؟ کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں اختلاف نظر آئے تو اختلاف کا حل کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے حل بتا دیا، فعلیکم بسنتی بسنت الخلفاء. اختلاف کا حل حدیث نہیں، اختلاف کا حل سنت ہے. حدیث اور سنت میں کچھ فرق ہے. ایک فرق یہ ہے کہ حدیث کی دو قسمیں ہیں، حدیث صحیح اور حدیث ضعیف. سنت کی دو قسمیں نہیں ہیں کہ سنت صحیح اور سنت ضعیف. تو صحت اور ضعف کے اعتبار سے حدیث کی تقسیم ہوتی ہے، صحت اور ضعف کے اعتبار سے سنت کی تقسیم نہیں ہوتی. آپ ایک حدیث پیش کریں تو مخالف کہہ دے گا یہ ضعیف ہے، لیکن سنت تو ضعیف نہیں ہوتی، سنت تو ہوتی ہی وہ ہے جو چلتی رہے، وہ ضعیف کیسی ہوگی؟ دوسرا فرق یہ ہے کہ حدیث میں یہ اختلاف تو ہوگا، یہ منسوخ ہے یا ناسخ. حدیث منسوخ بھی ہوتی ہے، ناسخ بھی ہوتی ہے. سنت میں اختلاف نہیں ہے کہ سنت ناسخ ہوگی یا منسوخ. سنت منسوخ نہیں ہوتی، سنت ہوتی ہی وہ ہے جو ناسخ ہو، کیونکہ جو عمل منسوخ ہو جائے وہ سنت رہتا ہی نہیں ہے. سنت وہی رہتا ہے جو عمل بعد والا ہو، منسوخ پہلے والا عمل ہوتا ہے، بعد والا نہیں ہوتا. اس لیے اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ میری حدیث سے مسئلہ حل کرنا، آپ نے فرمایا کہ میری سنت سے مسئلہ حل کرنا. اب جو لوگ امت میں اختلاف ختم کر کے امت کو متحد کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپنا نام بھی اہل السنت رکھتے ہیں، اور جو امت میں مزید اختلاف پیدا کرنا چاہتے ہیں وہ اپنا نام اہل السنت نہیں، اہل حدیث رکھتے ہیں. کیونکہ ایک مسئلے پر حدیثیں آتی ہیں اور ایک مسئلے پر کی سنتیں نہیں. تیسرا فرق یہ ذہن نشین فرما لیں کہ حدیث اور سنت میں یہ ہوگا کہ ایک مسئلے پر کئی حدیثیں تو ہوں گی لیکن ایک مسئلے پر کئی سنتیں نہیں ہوں گی. ایک مسئلے پر حدیثیں کئی ہو سکتی ہیں لیکن ایک مسئلے پر سنتیں کئی نہیں، ایک مسئلے پر سنت ایک ہی ہوتی ہے. اب حدیث اور سنت میں نے بنیادی طور پہ تین فرق آپ کے سامنے رکھے ہیں. نمبر ایک، حدیث صحیح بھی ہو سکتی ہے اور ضعیف بھی ہو سکتی ہے، اور سنت ہمیشہ صحیح ہوتی ہے، اس میں ضعیف ہونے کا کوئی احتمال نہیں ہے. حدیث منسوخ بھی ہوتی ہے اور ناسخ بھی ہوتی ہے، اور سنت ناسخ تو ہوتی ہے، منسوخ کبھی بھی نہیں ہوتی. تیسرا، ایک مسئلے پر دو حدیثیں تو ہو سکتی ہیں لیکن ایک مسئلے پر دو سنتیں نہیں ہوتی، کسی مسئلے پر سنت ہمیشہ ایک ہی ہوتی ہے. تو ہم نے جو کہ امت کو اکٹھا رکھنا ہے ہم کہتے ہیں اہل السنت، اور جنہیں امت کو توڑنا ہے وہ کہتے ہیں اہل حدیث. تو دوسری بات سمجھ آئی کہ اللہ کے نبی کے دین میں اختلاف نظر آئے تو اختلاف سنت سے حل ہوتا ہے، حدیث سے حل نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم یہ تو فرمائیں گے ان نکاح من سنتی، آپ ان نکاح من حدیث ہی نہیں فرماتے. من تمسک بسنتی عند فساد امتی، میری سنت پہ عمل کرے تو 100 شہیدوں کا اجر. یہ نہیں فرمایا فساد کے دور میں حدیث پر عمل کرے تو 100 شہیدوں کا اجر. علیکم بسنتی فرمایا، علیکم بحدیثی نہیں فرمایا. تو آپ جتنی احادیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ دیکھیں گے وہاں سنتوں پر عمل کرنے کی ترغیب آپ کو نظر آئے گی، احادیث پر عمل کرنے کی ترغیب نظر نہیں آئے گی. بات سمجھ آ رہی؟ اب اس کو آپ بطور چوتھا فرق لکھ لیں تو زیادہ مناسب ہوگا کہ احادیث میں سنت پر عمل کرنے کی ترغیب ہے اور احادیث میں حدیث پر عمل کرنے کی ترغیب نہیں. اب دیکھیں احادیث میں جو فضائل آتے ہیں وہ حدیثیں پڑھنے کے تو ہیں، حدیثوں پر عمل کرنے کے نہیں ہیں. اور سنت کے بارے میں سنت پڑھنے کے فضائل نہیں ہیں بلکہ سنت پر عمل کرنے کے فضائل ہیں. آپ حدیث پڑھ لیں نا
کہ جو میری امت میں اتنی حدیثیں یاد کرے گا 40 قیامت کے دن حشر عالم کے ساتھ ہوگا، اللہ اس کو تر و تازہ رکھے جو میری حدیث پڑھے آگے پہنچا دے، لیکن حدیث پر عمل کرے یہ نہیں ہے۔ تو پڑھنے کے لیے آپ نے فرمایا اور عمل کی باری آئی تو پھر سنت کی بات کی ہے، میری بات سمجھ آ رہی؟ تیسرا مسئلہ کیا سمجھ آیا؟ تیسری بات اس حدیث سے سمجھ آئی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء، جہاں اختلاف کو ختم کرنے کی باری آئی تو وہاں صرف آپ نے سنت مصطفیٰ کی بات نہیں فرمائی بلکہ آپ نے ساتھ سنت خلفاء کی بات بھی فرمائی ہے۔ اور حدیث پاک کے الفاظ پہ آپ غور کریں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت خلفاء کی وہ حیثیت بیان فرمائی ہے جو سنت مصطفیٰ کی ہے۔ آپ نے فرمایا تمسکوا بہا وعضوا علیہا بالنواجس، اب دیکھیں فعلیکم بسنتی و سنت الخلفاء، یہ سنت دو ہیں، سنت دو ہیں، اور تمسکوا بہا، یہ ہا ضمیر واحد کی ہے جو سنتی و سنت الخلفاء کی طرف لوٹتی ہے، تو جب مرجع دو ہوں تو پھر ضمیر واحد کی نہیں آتی، تثنیہ کی آتی ہے، تو آپ کو تمسکوا بہا فرمانا چاہیے۔ پھر فرمایا عضوا علیہا، یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علیہ ما نہیں فرمایا، علیہا فرمایا، حالانکہ جب سنت دو ہیں تو علیہ ما فرمانا چاہیے تھا نا۔ اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنتی و سنت الخلفاء کے بعد تمسکوا بہا اور عضوا علیہا، ان میں ہا واحد کی ضمیر لا کر بتایا کہ سنت خلیفہ کی عمل کے اعتبار سے وہی حیثیت ہے جو سنت مصطفیٰ کی ہے، اس لیے سنت خلیف خلفاء کو معمولی نہ سمجھیں، سنت خلفاء کو اہم سمجھیں اور معمولی نہ سمجھیں، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتا دیا۔ یہ بات اللہ کے نبی نے کیوں فرمائی؟ یہ بات اچھی طرح سمجھنا، کیوں فرمائی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں سے دو قسم کے آدمی ہیں، بعض صحابہ کرام وہ ہیں کہ جو اللہ کے نبی کے پاس آئے ہیں اور چلے گئے ہیں اور دوبارہ نہیں آئے، اور بعض ایسے ہیں کہ جو ہمیشہ اللہ کے نبی کے پاس رہے ہیں، ہمیشہ اللہ کے نبی کے پاس رہے ہیں۔ میں یہ چھوٹی سی بات ایک سمجھانے لگا ہوں کہ عام طور پر احادیث میں اختلاف کیوں ہوتا ہے، ایک صحابی نے فرمایا کہ میں نے یوں دیکھا، دوسرا کہتا ہے میں نے یہ دیکھا، جو آدمی کہتا ہے میں فلاں مسئلے پر عمل کرتا ہوں کیوں، فلاں صحابی نے حدیث بیان کی ہے، دوسرا اس کے مقابل کہتا ہے میں فلاں پہ عمل کرتا ہوں فلاں حدیث پہ عمل کی ہے۔ اب ایک پیش کرے گا حدیث میں رفع الیدین کرتا ہوں کیوں، فلاں صحابی نے کہا حضور کرتے تھے، ایک نے کہا جی میں رفع الیدین نہیں کرتا کیونکہ فلاں صحابی کہتا رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ تو یہ اختلاف احادیث میں کیوں آتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی طور پر دو وجہ ذہن میں رکھ لیں۔ نمبر ایک، بعض صحابہ کرام وہ تھے جو حضور کے پاس ہمیشہ رہے، اور بعض وہ تھے جو ہمیشہ نہیں رہے بلکہ آئے اور چلے گئے۔ نمبر دو، اب انہوں نے ایک عمل دیکھا اور اپنے علاقے میں جا کر بتا دیا کہ میں نے حضور پاک کو ایسے دیکھا ہے، اب اس کے بعد حضور نے اس عمل کو چھوڑ دیا، وہ انہوں نے تو دیکھا نہیں ہے، تو وہی عمل بیان فرماتے رہے نا جو دیکھا تھا، بات سمجھ آ رہی ہے؟ اور بعض وہاں جو حضور پاک کے پاس رہتے ہیں، اب انہوں نے وہ بھی دیکھا جو اس صحابی نے دیکھا ہے، اور وہ بھی دیکھا جو آپ نے اس کو چھوڑ دیا ہے۔ دوسری وجہ، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین میں سے بعض وہ ہیں جو چھوٹی عمر کے تھے اور بعض وہ ہیں جو بڑی عمر کے تھے۔ اب ظاہر ہے جو بڑی عمر کا ہے وہ نماز میں دور کھڑا ہوگا اور جو چھوٹی عمر کا ہے وہ نماز میں قریب کھڑا ہوگا، اب جس قدر قریب والا دیکھتا ہے اس قدر دور والا نہیں دیکھتا، جس قدر قریب والا دیکھتا ہے دور والا نہیں دیکھتا۔ اب اگر دور والے صحابی نے ایک عمل دیکھ لیا ہے اور دیکھا اس عمر میں جو ان کے بچپن کا تھا، کون سی عمر کا تھا؟ بچپن کا تھا۔ اب دیکھیں ایک صحابی قریب تھا، اس نے اور عمل دیکھا ہے اور دور والے نے اور دیکھا ہے، اور جس نے جب سے کلمہ پڑھا بڑا ہے وہ تب سے حضور پاک کو دیکھ رہا ہے نا، وہ تو حضور پاک کے پاس کھڑا ہوا ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک پر جو عمل کرنے کا طریقہ بتایا، فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء، دیکھیں جب کوئی بندہ آپ کے پاس میری حدیث لائے نا، اب وہ میری حدیث معمول ہے یا متروک ہے، میں نے اس پر ہمیشہ عمل کیا یہ چھوڑا ہے، یہ تمہیں وہی بتائے گا نا، نمبر ایک وہ بڑا ہو بچہ نہ ہو، اور نمبر ایک وہ دیکھ کر مجھے چلانا کیا ہو
ہمیشہ میرے پاس رہا ہو. اب اس کا سب سے بڑا مصداق خلفائے راشدین ہیں. کون ہیں؟ خلفائے راشدین. چونکہ یہ بڑے بھی ہیں اور ہمیشہ اللہ کے نبی کے پاس رہے ہیں, ہمیشہ اللہ کے نبی کے پاس رہے, آپ نے ان کے حوالے کر دیا. اس لیے اکاڑی رحمۃ اللہ کبھی فرمایا کرتے تھے کہ بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو عمل اختلافی نظر آئے خلیفہ راشد پہ عمل کے پرکھ لو اور تمہیں سمجھ آ جائے گی کہ خلیفہ راشد کا عمل کس حدیث کے اوپر ہے اور کس حدیث کے اوپر نہیں. کتنی پیاری بنیاد ہے جو خود اللہ کے نبی نے باندھ کے دے دی ہے. فعلیکم بسنتی وسنت الخلفائے راشدین المہدیین. اب اس حدیث سے بنیادی طور پر کتنی باتیں سمجھ آ گئیں؟ تین. نمبر ایک, دین میں اختلاف ہوگا. نمبر دو, دین کا اختلاف حل ہوگا سنت سے. نمبر تین, جیسے سنت مصطفیٰ سے اختلاف ختم ہوتا ہے ایسی سنت خلفاء سے بھی اختلاف ختم ہو جاتا ہے. تین باتیں سمجھ آ گئی. اب دیکھو, یہ بنیاد سامنے رکھ لی جائے اب الجھن پیدا نہیں ہوتی, اور یہ بنیاد نہیں ہوگی تو بھی الجھن پیدا ہوگی. اب یہ جو تین باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہیں, یہ کسی صحابی کی بتائی ہیں, کسی تابعی کی بتائی ہیں, کسی فقی اور مجتہد کی بتائی ہیں, یا خود اللہ کے نبی کی بتائی ہوئی ہیں؟ تو جو حل اللہ کے نبی فرمائیں اس کو چھوڑ دینے کا تو کوئی جواز ہی نہیں بنتا. اللہ ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہاں ایک دو بات بہت اہم ہے, وہ سمجھ لیں. جب آپ کہیں گے علیکم بسنتی وسنت الخلفاء, تو غیر مقلد آپ کے سامنے بعض ایسے اجتہادات پیش فرمائیں گے کہ خلیفہ راشد کا اجتہاد اور ہوگا اور دوسرے صحابی کا اجتہاد اور ہوگا, اور ہم خلیفہ راشد کے اجتہاد پہ عمل نہیں کرتے بلکہ دوسرے صحابی کے اجتہاد پر عمل کرتے ہیں. تو غیر مقلد کہتے ہیں اب وہ مسئلہ تم خلیفہ راشد کا لو نا, اب خلیفہ راشد تو چھوڑ کر وہ مسئلہ تم نے صحابی کے کیوں لے لیا ہے؟ اب ایک مسئلے پر ایک رائے حضرت عمر کی ہے اور ایک رائے عبداللہ بن عمر کی ہے رضی اللہ عنہما. یہ بہت ساری مثالیں آپ دیکھیں گے. اب آپ ترجیح عبداللہ بن عمر کی رائے کو دیں تو عمر کی رائے کو نہیں دیں گے. ہم سفر پہ جاتے ہیں تو جب آدمی اپنے سسرال میں جائے, یعنی بیوی آدمی کی وہاں رہتی ہوئی جہاں سسرال ہے, یا بیوی پاس رہتی سسرال جائے, اب وہاں مسافر رہتا ہے یا مقیم. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ جاتے تو نماز پوری پڑھتے تھے. کیوں؟ ان کا تأہل سے آدمی مقیم بن جاتا ہے, مسافر نہیں رہتا. اب دیکھو خلیفہ راشد فرما رہے کہ میں مقیم ہوں, میرا سسرال ہے, اور ہم سسرال میں مسافر ہوتے ہیں مقیم نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں اب تو مانو نا خلیفہ راشد کی بات, اب کیوں نہیں مانتے؟ سوال سمجھ آ گیا؟ جواب سمجھیں. ہم نے کہا اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا علیکم بسنتی و اجتہاد الخلفاء, آپ نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء. سمجھ آئی؟ ایک وہ حدیث پیش کریں گے جو آپ نے بھی پڑھی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ میں قانون بنانے لگا ہوں کہ آپ نے عورت کو حق مہر کتنا دینا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ حق مہر کی مقدار متعین کر دیں تاکہ نکاح میں الجھن نہ ہو. ایک عورت نے کہا قرآن کہتا ہے وآتی احداہن قنطارا فلا تاخذوا, قرآن کریم کہتا ہے اگر تم سونے کا ڈھیر بھی دے دو تو واپس نہ لینا. تو عمر قرآن سونے کا ڈھیر مہر میں دینے کی اجازت دیتا ہے. عمر آپ کون ہوتے ہیں حق مار کو متعین کرنے والے اور محدود کرنے والے؟ اور تمہوں نے کیا فرمایا تھا؟ او عمر سے تو یہ عورت بھی زیادہ دین کو سمجھتی ہے, آج یہ عورت نہ ہوتی تو عمر تو ہلاک ہو جاتا. تو وہ کہتے ہیں ایک عورت بھی عمر کے فیصلے کو نہیں مان رہی اور آپ پوری امت کو مجبور کرتا ہے عمر کے فیصلے کو مانیں. اس پر پھر ہم الجھن کا شکار ہوتے ہیں. میں ایک بات بارہا آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ دورہ تحقیق مسائل کے مقاصد میں سے میرے ہاں سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہماری اپنی ذہن سازی ہو جائے اور ہمارے دماغ کھل جائیں. ایک مسئلے پہ سارے دلائل لوں, ہمارا کنفیوژن دور ہو جائے, ہم اپنا ذہن بالکل کھل جائے, پھر انشاءاللہ آپ الجھن کبھی نہیں ہوگی. اب دیکھیں ایک اصول آپ کو سمجھ آ گیا. اب جتنے بھی ایسے فیصلے آئیں گے آپ کے لیے جواب دینا بہت آسان ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیکم بسنتی و سنت الخلفاء. ایک ہے خلیفہ راشد کا اجتہاد جس پر صحابہ کرام کا عمل نہیں, وہ اس کا شخصی اجتہاد ہے, اور ایک ہے خلیفہ راشد کا وہ فیصلہ
جس پر صحابہ کی مہر لگی ہے اور صحابہ کے ہاں نے مانا ہے اور آگے وہ چل پڑا ہے، یہ خلیفہ راشد کی سنت ہے۔ اللہ کے نبی نے خلیفہ راشد کے شخصی اجتہاد پر تمہیں پابند نہیں کیا، اس کے مد مقابل کسی صحابی کا اجتہاد اس سے اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے، لیکن خلیفہ راشد کا اگر کسی اختلافی مسئلے پر اجتہاد آ جائے اور پھر اس کو صحابہ مان لیں، اب اس کی حیثیت وہی ہوگی جو اللہ کے نبی کی سنت کی، اب اس کی مخالفت تم نہیں کر سکتے۔ تو اللہ کے نبی نے علیکم بسنتی بسنت الخلفاء فرمایا، باجتہاد الخلفاء فرمایا۔ اب بات آپ کو سمجھ آ گئی، ایک ہے شخصی اجتہاد اور ایک ہے ایسا اجتہاد کہ جس کو صحابہ کرام نے مانا اور اب وہ اجتہاد سے سنت کی حیثیت میں منتقل ہو گیا، اب تمہارے لیے گنجائش نہیں کہ تم اس کے خلاف کوئی کام کرو، اس کو ماننا۔ یہ بات سمجھ آ گئی۔ دوسری اب بات اسی ضمن میں ایک چھوٹی سمجھ لیں، اصل میں تو اس کا تعلق حجیت حدیث اور حجیت صحابہ کے ساتھ ہے، میں صرف ایک بات سمجھانے لگا ہوں کہ ایک ہے صحابی کا شخصی فیصلہ، ایک صحابی کا شخصی اجتہاد، اور ایک ہے ایسا مسئلہ جس پر سارے صحابہ کا اتفاق ہو جائے۔ دونوں میں فرق کیا ہے؟ نبی اللہ رب العزت کا نمائندہ ہے تنہا، نبی اللہ کا نمائندہ ہے تنہا، اور صحابی نبی کا نمائندہ تنہا نہیں ہوتا بلکہ مجموعہ صحابہ پیغمبر کے نمائندے ہیں۔ اللہ کے نبی صدیق بھی ہیں، عادل بھی ہیں، فاروق بھی ہیں، شجاع بھی ہیں، سخی بھی ہیں، ساری صفتیں ہیں نا، اور صحابہ میں سے ساری صفتیں ہیں، لیکن کوئی وصف صداقت میں ممتاز ہوگا، کوئی وصف عدالت میں ممتاز ہوگا، کوئی وصف حیا میں ممتاز ہوگا، کوئی وصف شجاعت میں ممتاز ہوگا، اور اللہ کے نبی ساری صفتوں میں ممتاز تھے۔ حضور کے بارے میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ میں صداقت کا وصف نمایاں تھا لیکن شجاعت کا وصف آپ میں نمایاں نہیں تھا، آپ سارے اوصاف میں نمایاں تھے۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے نبی تنہا نمائندے خدا ہیں، اور ایک صحابی نمائندگی کرے گا ایک چیز میں، دوسرا دوسری میں، اور تیسرا تیسری میں، اور مجموعہ صحابہ نمائندگی کریں گے مجموعہ نبوت کی۔ اس لیے میں ایک بات کہا کرتا ہوں کہ نبی تنہا معصوم ہوتا ہے، نبی خود معصوم ہے، اور صحابی جب تنہا ہو تو مومن، تنہا ہو تو عادل، کلہم عدول، تنہا ہو تو حجت، یاد رکھنا، تنہا ہو تو محفوظ، اور جب سارے صحابہ جمع ہو جائیں تو نبی کی طرح معصوم۔ بات سمجھ آ گئی؟ صحابی تنہا ہو تو مومن، حجت، عادل، محفوظ، اور جب سارے جمع ہو جائیں پھر نبوت کی طرح معصوم ہیں۔ اب ان کا فیصلہ ایسے ہی ہوگا جیسے اللہ کے نبی کا فیصلہ ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اب گنجائش انکار کی ہمارے پاس کوئی باقی رہتی نہیں ہے۔ ایک لفظ اور سمجھ لیں، میں اس کی تھوڑی سی وضاحت بھی کر دیتا ہوں، باقی بہت سارے مقامات پہ جائیں تو میں اشارہ کر دیتا ہوں، لیکن جب آپ دورے کے اندر ہیں تو میں تھوڑی سی مزید بات کھول لیتا ہوں۔ دور خلافت راشدہ یہ دور تکمیل نبوت ہے، دور خلافت راشدہ یہ دور تکمیل نبوت ہے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ کوئی بندہ آپ کو الجھن میں نہ ڈالے کہ نبوت کو مکمل خلفائے راشدین کریں گے۔ دور خلافت راشدہ دور تکمیل نبوت کا معنی یہ ہے کہ بعض کام ایسے تھے جو اللہ کے نبی کرنا چاہتے تھے اور آپ زندگی میں کر کے چلے گئے، اور بعض کام ایسے تھے جو کرنا چاہتے تھے اور آپ نہ کر سکے اور دنیا سے چلے گئے، ان کاموں کا مکمل خلفائے راشدین نے کیا، ان کاموں کا مکمل خلفائے راشدین نے کیا ہے۔ تو کہتے ہیں یہ دور خلافت راشدہ دور تکمیل نبوت ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خواہشات تھیں، اللہ کے نبی جو کام فرمانا چاہتے تھے، ان کو پورا کس نے کیا ہے؟ خلفائے راشدین نے کیا ہے۔ یہ ہے معنی دور خلافت راشدہ، یہ دور تکمیل نبوت ہے۔ اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، ایک مثال آپ یہ سمجھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا، جھوٹا، جب اس نے جھوٹا دعوی نبوت کیا تو اللہ کے نبی نے اس کی سرکوبی کے لیے ایک قافلہ روانہ کیا، حضرت اسامہ کو اس کا امیر بنا دیا۔ قافلہ مدینہ منورہ سے نکلا ہی تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، اب وہ قافلہ واپس آ گیا۔
صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کی وفات کے بعد اس قافلے کو روکا نہیں، جب آپ خلیفہ راشد بنے تو آپ نے کہا اس قافلے کو روانہ کرو، اس قافلے کو روانہ کرو۔ اب بات توجہ سمجھنا۔ اور اسی طرح جن لوگوں نے اللہ کے نبی کے دور میں زکوٰۃ دیتے تھے اور حضور کے جانے کے بعد خلیفہ راشد کو زکوٰۃ دینے کا انکار کر دیا کہ ہم زکوٰۃ تو دیں گے خلیفہ راشد کو دینے، حضرت صدیق اکبر نے ان کے خلاف بھی قتال کے لیے قافلہ روانہ فرما دیا کہ ان سے بھی جہاد کرو، یہ کون ہوتے ہیں انکار کرنے والے۔ اب اچھی طرح بات سمجھنا، یہ مسلمہ کذاب نے دعوی نبوت کیا اور اس کو لوگوں نے نبی مانا، تو ان کے خلاف قتال کا فیصلہ کس نے کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اور یہ جہاد کے لیے قافلہ روانہ کس نے کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ آپ بتاؤ یہ قافلہ جہاد کا مقصد مسلمہ کذاب کو قتل کرنا تھا یا نہیں؟ لیکن اللہ کے نبی کے دور میں قتل ہوا، قتل کس دور میں ہوا؟ حضرت صدیق اکبر کے دور۔ اب دیکھو منشا اللہ کے نبی کی تھی اور پورا صدیق اکبر نے کیا۔ اب یہ مسلمہ کذاب کو قتل کرنے کا فیصلہ یہ صدیق اکبر کا نہیں ہوگا بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا، اگرچہ قتل صدیق کے دور میں ہے۔ اب یہ دور خلافت راشدہ، یہ دور تکمیل نبوت ہے کہ حضور کی خواہش صدیق اکبر کے دور میں پوری ہو رہی ہے۔ ہم جو تراویح پڑھتے ہیں، اب بات توجہ سمجھنا، یہ مثال آ گئی، میں اس کو ساتھ ہی بیان کر دے تو بجائے بعد میں رکھنے کے بات ترتیب سے چلتی رہے گی، ورنہ اس کا تعلق تو مسئلہ تراویح کے ساتھ ہے۔ اصل تو میں نے یہ بات سمجھانے کی ساری تمہید باندھ رہا ہوں ابھی والی بات سمجھانے کے لیے۔ ہمارے ہاں تراویح سنت مؤکدہ ہے 20 رکعت، اور تنہا پڑھنا نہیں، اکیلے نہیں پڑھنا، بلکہ تراویح کو 20 رکعت با جماعت پڑھنا سنت مؤکدہ ہے۔ تراویح کو 20 رکعت با جماعت پڑھنا سنت مؤکدہ ہے، با جماعت۔ اب بات اچھی طرح سمجھنا، ایک ہے تراویح کا ہونا اور ایک ہے تراویح کا با جماعت ہونا۔ ہمارے یہاں معروف کیا ہے کہ جب بھی کہا جائے نا تراویح 20 رکعت ہے، اگر کوئی غیر مقلد روایت پیش کرے 8 رکعت کی، تو ہم فوراً کہتے ہیں کہ 20 رکعت تراویح حضرت عمر کی سنت ہے۔ تو کیا حضرت عمر سے تجھ سے تھوڑا دین جانتے تھے؟ تجھے پتہ ہے ان کو پتہ نہیں تھا، تو حضرت عمر کو نہیں مانتا؟ ہمارے ہاں پوری دنیا میں جس سے بھی آپ بات کریں گے نا، تو وہ کہتے ہیں جی 20 رکعت تراویح حضرت عمر کی سنت ہے، 20 رکعت تراویح حضرت عمر کی سنت ہے۔ حالانکہ 20 رکعت تراویح حضرت عمر کی سنت نہیں ہے، 20 رکعت تراویح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی سنت ہے، اور 20 رکعت پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ آگے آ رہی ہیں، مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت موجود ہے، تاریخ جرجان لسامی کی روایت موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عباس سے بھی ہے، حضرت جابر بن عبداللہ سے بھی رضی اللہ عنہما، روایات اپنی جگہ پر ہیں۔ تو 20 رکعت تراویح تو سنت ہے خود اللہ کے نبی کی، اور توجہ رکھنا۔ اب لوگ کہتے ہیں جی 20 رکعت جو ہم با جماعت پڑھتے ہیں، یہ با جماعت پڑھنا حضرت عمر کی سنت ہے، حالانکہ تراویح 20 رکعت با جماعت بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ کیوں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 رمضان کو تراویح پڑھی اور با جماعت پڑھی، اور 25 کو پڑھی اور با جماعت پڑھی، 27 کو پڑھی اور با جماعت پڑھی۔ تو جب 20 رکعت تراویح بھی اللہ کے نبی سے ثابت ہے، اور 20 رکعت تراویح کی جماعت بھی، 20 رکعت بھی اللہ کے نبی سے ثابت اور تراویح کی جماعت بھی اللہ کے نبی سے ثابت، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ بعد تراویح کی جماعت حضرت عمر کی سنت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت جو ہم کہتے ہیں، اس کو اچھی طرح سن لیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت نہ 20 رکعت تراویح ہے اور نہ 20 رکعت تراویح کی جماعت ہے۔ آپ کو اٹھا کے دیکھیں، صحیح بخاری میں باب فضل من قام رمضان کے تحت روایت موجود ہے، پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کی فضیلت بیان فرمائی ہے، اور اس کے بعد روایت کیا ہے، عبد الرحمن بن قاری یہ کہتے ہیں کہ ہم مسجد نبوی میں حضرت عمر کے ساتھ میں گیا، فیض الناس اوزاءن، وہاں لوگ مختلف ٹکڑیوں میں موجود تھے اور الگ الگ تراویح پڑھ رہے تھے،
کسی کے پیچھے دو ہیں، کسی کے پیچھے تین ہیں، کسی کے پیچھے ایک ہے، الگ الگ تراویح ہو رہی تھی اور تراویح بھی با جماعت ہو رہی تھی۔ تمہوں نے فرمایا لو جماعت ہا اولائی، اگر میں ان سب کو ایک امام کے پیچھے کھڑا کر دوں تو پھر زیادہ بہتر نہیں ہے؟ پھر تمہوں نے فیصلہ جاری فرما دیا کہ چھوٹی چھوٹی جماعتیں ختم کر دو، بلکہ مسجد نبوی میں ایک جماعت ہوگی اور جس کے پیچھے سارے لوگ کھڑے ہوں گے۔ اب چھوٹی چھوٹی جماعتیں نہیں ہوں گی بلکہ تراویح کی ایک جماعت ہی چلے گی۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت کیا ہے؟ نہ تراویح اور نہ تراویح کی جماعت۔ سنت یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو کام فرمائے ہیں۔ ایک کام ہم کہتے ہیں تراویح بھی سنت اور با جماعت بھی سنت۔ کیوں؟ پہلے لوگ اکیلے بھی پڑھ لیتے تھے، با جماعت بھی پڑھ لیتے تھے۔ حضرت عمر نے فرمایا نہیں، اب با جماعت تو سارے پڑھیں گے اور دو تین رات نہیں پڑھیں گے بلکہ پورا مہینہ پڑھیں گے۔ یہ جو پورا مہینہ تراویح کی جماعت ہوتی ہے، یہ حضرت عمر کا فیصلہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے۔ تراویح کی جماعت پورا مہینہ، یہ کس کی سنت ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اب سوال اچھی طرح سمجھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 رکعت تراویح بھی پڑھی اور با جماعت بھی پڑھی، لیکن آپ نے جماعت کتنی رات کرائی؟ 3 رات، اور ہم جماعت کراتے ہیں پورا مہینہ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ 3 رات ہے یا پورا مہینہ؟ پورا مہینہ۔ جماعت کا فیصلہ کس کا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اب سوال یہ ہے کہ جب 20 رکعت با جماعت کا پورا مہینہ جماعت کرانا حضرت عمر کا فیصلہ ہے، تو پھر ہم اس کو سنت موقعہ کیوں کہتے ہیں؟ سنت موقعہ کہتے ہیں ما واظب علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سنت موقعہ وہ ہوتی ہے جس پر اللہ کے نبی نے دوام فرمایا ہو، اللہ کے نبی نے جس عمل کو ہمیشہ کیا وہ سنت ہے۔ تو جب اللہ کے نبی نے ہمیشہ نہیں کیا، ہمیشہ جماعت نہیں کرائی، تو ہم جماعت کو سنت موقعہ کیسے کہتے ہیں؟ یہ سوال آ گیا۔ اب اس کا جواب سمجھیں، حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ اس کا جواب بہت پیارا دیا ہے خطبات میں۔ حضرت فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23ویں رمضان کو جماعت کرائی اور 24 کو نہیں کرائی، 25 کو کرائی اور 26 کو نہیں کرائی، 27 شب کو کرائی اور 28 کو نہیں کرائی۔ جب آپ نے 28 کی عشاء کی نماز کی جماعت کرائی اور مسجد نبی میں اپنے اعتکاف والے خیمے میں تشریف لے گئے، تو صحابہ کرام فرض نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کے باہر جمع ہو گئے۔ اللہ کے نبی باہر نہیں نکلے، آپ فجر تک اپنے خیمے میں رہے اور فجر کی نماز آپ نے پھر با جماعت مسجد نبی میں کرائی۔ تو اس کے بعد اللہ کے نبی فرمانے لگے انی لم یخف علی مکانکم، تم میرے خیمے کے باہر آئے تھے اور میرے علم میں ہے، یہ نہ سمجھنا کہ مجھے پتہ نہیں چلا تھا، میں اس لیے باہر نہیں آیا، مجھے پتہ چل گیا تھا تم خیمے کے باہر کھڑے ہو، میں آیا کیوں نہیں تھا؟ تمہارا مقصد تھا کہ باہر آتا اور آ کر میں تراویح کی جماعت کراتا، میں نے آ کر جماعت کیوں نہیں کرائی؟ فرمایا انی خشید ان یفترض علیکم، مجھے خدشہ یہ تھا اگر میں تراویح کی جماعت کرا دیتا تو تراویح کی جماعت تمہارے اوپر فرض ہو جاتی، تراویح کی جماعت تمہارے اوپر فرض ہو جاتی۔ ہمارا دورہ تحقیق المسائل ختم ہوگا انشاءاللہ 26 کو، ایسے ہی 26 کو۔ اب مسائل کچھ باقی ہیں، تو ایک آدمی کہتا ہے جی استاد جی یہ مسائل کچھ رہ گئے ہیں، فلاں فلاں مسئلہ بھی ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ جیسے میں نے کل کہا تھا کہ میری عقیدہ تحاویہ پڑھائیں، ایک ساتھی نے فون بھی کیا جی عقیدہ تحاویہ پڑھانا چاہیے۔ اچھا، کچھ ساتھی کہتے ہیں کہ جی عقیدہ تحاویہ پڑھا لیں، کچھ مسئلے بھی پڑھ لیں۔ تو میں نے کہا اگر وہ ہم نے شروع کر دیے نا تو پھر یہ دورہ 26 کی بجائے یہ رمضان کی 26 تک چلا جائے گا۔ بات سمجھے ذرا، یہ جو میں کہہ رہا ہوں یہ 26 مئی کی بجائے یار یہ کم از کم 10 جون تک تو ہو جائے گا، اور ہمارے 7 کو شاید روزہ ہو جائے۔ اب اس سے آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ میری خواہش ہے میں پڑھا دوں یا میری خواہش ہے کہ نہ پڑھاؤں؟ اگر ہم ان مسائل کو دیکھیں، ہمارا دورہ 6 کو شروع ہو جائے گا،
اب سارے مسائل پڑھاتا ہوں نا تو یہ دورہ 10 جون تک چلا جائے گا. آپ لوگوں نے واپس بھی جانا ہے, تراویح بھی پڑھانی ہے, علاقے کے مسائل بھی ہیں, کر بتا کر آئے ہیں. اب پڑھانے کو دل کر رہا ہے لیکن عذر کیا ہے, یہ آپ نے جانا ہے, گھر بتایا ہے, ٹکٹیں کرائی ہیں, چھٹیاں لی ہیں, میرا سفر ہے, آپ کے سفر ہے. اگر میں یہ بات کہوں کہ اگر بہت سارے مسائل اور بھی پڑھائے نا تو یہ 26 کے بجائے 10 جون تک دورے نے چلا جانا ہے. اس سے سمجھتے آپ کیا ہیں کہ خواہش کیا ہے, پڑھانے چاہیے کہ نہیں. حضور پاک نے فرمایا میں باہر کیوں نہیں آیا, تراویح کی جماعت کیوں نہیں کرائی, انی خشیت ان یفترض علیکم, مجھے خدشہ تھا کہ تراویح تمہارے اوپر فرض ہو جائے گی. اب اس سے محسوس ہو رہا ہے نا کہ اللہ کے نبی کی خواہش تو یہی ہے کہ میں تراویح با جماعت پورا مہینہ کرا دوں, لیکن عذر کیا ہے, اگر میں نے پورا مہینہ با جماعت کرا دی تو تمہارے اوپر تراویح فرض ہو جائے گی. میں ڈرتا ہوں کہ فرض نہ ہو جائے, امت میں مشقت نہ ہو. یہ اللہ کے نبی خواہش ہے جو انی خشیت ان یفترض علیکم کے اندر چھپی ہوئی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس خواہش کو پہچان لیا اور آپ نے فیصلہ اور فرمان جاری فرما دیا کہ تراویح کی جماعت پورا مہینہ ہوگی. تراویح کی جماعت, تو یہ تراویح کی جماعت پورا مہینہ ہوگی یہ خواہش اللہ کے نبی کی ہے, لیکن پورا کس نے کیا؟ مسلمہ کذاب کو قتل ہونا چاہیے, یہ خواہش اللہ کے نبی کی اور پورا صدیق اکبر نے کیا. تو تراویح پورا مہینہ جماعت ساتھ ہونی چاہیے, خواہش اللہ کے نبی کی اور پورا حضرت عمر نے فرمایا. اب یہ پورا مہینہ تراویح با جماعت ہونی چاہیے, اگرچہ فیصلہ ظاہر حضرت عمر کا ہے لیکن خواہش اور تمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. تو سنت مقدہ وہ ہوتی ہے جس پر نبی کا دوام مواظبت اور ہمیشہ کی ہو. حکیم الامت فرماتے ہیں دوام کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے دوام سوری اور ایک ہے دوام حقیقی. دوام سوری وہ ہوتا ہے ایسا دوام جو نظر آ رہا ہو, ایسا دوام جو نظر آ رہا ہو, اور دوام حقیقی وہ ہوتا ہے دوام تو ہو لیکن نظر نہ آئے, دوام تو ہو لیکن نظر نہ آئے. تو فرمایا تراویح با جماعت پورا مہینہ اس پر اللہ کے نبی کا دوام ہے لیکن وہ نظر نہیں آ رہا. کیا معنی؟ کہ حضور کی خواہش تھی لیکن عمل نہ کرنے کا عذر تھا. حضرت عمر نے اس دوام کو جو نظر نہیں آ رہا تھا عمل کر کے امت کو دوام دکھا دیا ہے. تو یہاں اگرچہ دوام سوری نہیں لیکن پیغمبر کا دوام حقیقی موجود ہے, اور سنت وہ عمل ہے جس پر نبی کا دوام ہو. اب دوام کو تھوڑا سا عام کر لیں, خواہ دوام سوری ہو خواہ دوام حقیقی ہو, خواہ دوام سوری خواہ دوام حقیقی ہو, تو اب اس پر اللہ کے نبی کا دوام ہے یا نہیں؟ دوام نظر آ رہا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ 20 رکعت تراویح یہ سنت مؤکدہ ہے اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اس پر ایک حدیث اور ذہن میں رکھ لیں. بہت سارے اشکالات اس حدیث کو بیان کرنے سے بلکہ سمجھنے سے بیٹھ جائیں گے. وہ حدیث پاک کیا ہے؟ حدیث پاک میں ہے من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلح اجر میات شہید, جس آدمی نے فساد کے دور میں میری سنت پر عمل کیا اور مضبوطی سے تھاما اس کو اللہ اجر عطا فرمائے گا 100 شہیدوں کا. اب بعض لوگ غلط فہمی کیا لگتی ہے, وہ کہتے ہیں اگر ہم اللہ کے راستے میں جا کر جہاد کریں اور ہماری جان اللہ کے راستے میں چلی جائے ہم شہید ہوں گے لیکن ایک ہی ہوں گے, اور اگر خدا کے راستے میں جہاد اور قتال کر کے شہید نہ ہوں اپنے علاقے میں پرامن طریقے سے مردہ سنتیں زندہ کرتے رہیں تو ایک سنت کو زندہ کرنے کا 100 شہید کا اجر ملے گا. تو جسم کٹوا کے ایک شہید کا ثواب لینے کی بجائے زندہ بھی رہ جائے اور سنت بھی زندہ ہو جائے اور 100 شہید کا اجر مل جائے تو پھر بتاؤ لڑ کر شہید ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ بتائے, سمجھ آ رہی؟ بتاؤ یہ کتنی بڑی غلط فہمی ہے. آپ توجہ رکھنا کہ جب لڑیں گے اور قتل ہوں گے تو ایک شہید, اور جب اس دنیا میں زندہ رہیں گے اور روزانہ 10 مردہ سنتیں زندہ بھی کریں تو 1000 کا ثواب. تو زندگی میں ایک شہید کا ثواب لینے کے بجائے ہم ہر روز 1000 شہیدوں کا ثواب کیوں نہ کمائیں؟
اس لیے لوگ اس کو بہانہ بنا کر پیچھے اٹ جاتے ہیں کہ اس پر ہمیں 100 شہیدوں کا اجر روزانہ مل رہا ہے۔ حدیث پاک کو اچھی طرح سمجھ لیں، ایک ہوتا ہے کسی عمل پر اجر، ایک ہوتا ہے کسی عمل پر قدر۔ اجر کہتے ہیں پروٹوکول کو اور قدر کہتے ہیں پروٹوکول کو اور اجر کہتے ہیں مزدوری کو۔ کسی عمل پر مزدوری کا ملنا اور ہے اور کسی عمل پر پروٹوکول کا ہونا اور ہے۔ آپ کی مسجد کا امام جس کی تنخواہ میں مثال دے رہا ہوں 10,000 ماہانہ ہے، اور اس امام کے پیچھے جو مقتدی کھڑے ہیں ان میں سے کتنے ایسے ہیں کہ جو فیکٹری کے مالک ہیں اور ان کی روزانہ انکم 10,00,000 ہے؟ کتنے ان کے پیچھے ایسے ملازم کھڑے ہیں کہ جس کی ماہانہ تنخواہ 1,00,000 ہے؟ اب امام کی تنخواہ 10,000 اور پیچھے مقتدی کی تنخواہ 1,00,000، اس 10,000 اور 1,00,000 کا نام ہے اجر، اجرت۔ تو جو امام کو اجرت ملتی ہے وہ 10,000 اور جو مقتدی کو ملتی ہے وہ 1,00,000۔ اب بتاؤ ماہانہ پیسے امام کو زیادہ ملتے ہیں یا مقتدی کو، اور مقام زیادہ امام کا ہے یا مقتدی کا؟ تو یہ جو امام کا مقام ہے نا اسے کہتے ہیں قدر، پروٹوکول، اور یہ جو ماہانہ تنخواہ ملتی ہے نا اسے کہتے ہیں اجر۔ اب کوئی آدمی کہے کہ آپ سے کہے بھئی آپ مسجد کے امام ہیں اور ماشاءاللہ عالم ہے اور آپ 5 وقت نماز پڑھاتے ہیں، دیکھو آپ کو 10,000 تنخواہ ملتی ہے، آپ ایسا کرو آپ امامت چھوڑ دو، آپ ہماری فیکٹری میں آ جاؤ اور اب 4 گھنٹے روزانہ نگرانی کیا کرو، ہم آپ کو نگرانی پر 10,00,000 روپیہ ماہانہ تنخواہ دیں گے، مسجد میں نمازیں پڑھائیں گے تو 10,000 اور فیکٹری کی نگرانی کریں گے تو ماہانہ 10,00,000۔ اب بتاؤ تنخواہ امامت کی زیادہ ہوگی یا فیکٹری کی نگرانی کی زیادہ ہوگی؟ لیکن جو آپ کی عزت ہوگی وہ امام بننے کرنے پر ہوگی یا فیکٹری کی نگرانی کرنے پر ہوگی؟ آپ فیکٹری کے نگران بن کے روزانہ 10,00,000 نہیں مل کے مالک بھی بن جائیں نا، مسجد میں جائیں گے تو آپ کو مسلح پر کھڑا کوئی نہیں کرے گا، مسلح پر امام کھڑا ہوگا، یہ امام کا پروٹوکول ہے۔ تو ایک ہے اجر اور ایک ہے قدر۔ یہ جو سنت زندہ کرنے پر 100 شہید کا ثواب ملتا ہے، جس 100 شہید کی مزدوری ملتی ہے، قدر نہیں ملتی۔ ایک شہید پر جو اللہ نے پروٹوکول دیا ہے یہ تبھی ملے گا جب اللہ کے راستے میں کٹے گا اور جان دے گا۔ اب بتاؤ ایک آدمی جو سنتیں زندہ کریں اور روزانہ 1,000 شہید کا ثواب لے، اور ایک آدمی اللہ کے راستے میں قتل ہو اور شہید کا مقام حاصل کرے، قیامت کے دن اللہ فیصلہ فرمائیں گے تو شہید صفات کرے گا 70 آدمیوں کی، من وجبت علیہم النار، جن کے لیے جہنم کا فیصلہ ہے، اور یہ جو روزانہ 1,000 شہید کا اجر لیتا ہے اس کے بارے میں کوئی حدیث مجھے آپ سنا سکتے ہیں یہ کتنے آدمیوں کی شفاعت کرے گا؟ آپ سنا سکتے ہیں؟ جو بندہ شفاعت کرتا ہے سفارش، وہ چھوٹا بندہ ہوتا ہے یا بڑا بندہ ہوتا ہے؟ سفارش وہی کرے گا نا جو بڑا آدمی ہو۔ اس کا معنی کہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے حیثیت اس کی کم ہے جو روزانہ 1,000 شہید کا ثواب کماتا ہے، اس کی زیادہ ہے جس نے 1 شہید کا مقام حاصل کیا ہے۔ اجر اور ہے اور قدر ہے۔ اچھا، جنت میں جانے کے بعد کوئی آپ کے علم میں حدیث ہو، میرے علم میں نہیں ہے کہ آدمی دنیا میں تدریس کرتا ہو، دنیا میں اذان دیتا ہو، نماز پڑھاتا ہو یا تبلیغ کرتا ہو، کتابیں لکھتا ہو، دین کا کام کرتا ہو، اور جنت میں اللہ سے کہے اللہ میرا دل کرتا ہے دنیا میں پھر بھیج دے، جو مزہ آتا تھا نا کتاب پڑھانے میں وہ جنت میں نہیں ہے؟ نہیں، ایمان سے بتاؤ آپ کے علم میں کوئی حدیث ہو اللہ مجھے دنیا میں بھیج دے جو مزہ اذان دینے میں آتا تھا وہ تیری جنت میں بھی نہیں ہے، جو مزہ گشت میں آتا تھا وہ تیری جنت میں بھی نہیں ہے، مجھے بھیج دو۔ ایک ہی بندہ کہے گا اللہ دنیا میں بھیج دے، وہ کون ہوگا؟ کیوں؟ ثواب تو آپ کے پاس زیادہ ہے، وہ کیوں کہہ رہا ہے؟ اس کا معنی کہ جو پروٹوکول اللہ کے راستے میں قتل ہونے پر ہوتا ہے وہ پروٹوکول بغیر قتل اللہ کے دین کا کام کرنے پر نہیں ہوتا۔ میں بارہا کہتا ہوں اپنا دماغ بالکل صاف کر لو، میں دین کے کسی شعبے کا انکار نہیں کرتا، لیکن میں اس کا بھی قائل نہیں ہوں کہ خلط ملط کریں اور تلبیس کا کام لیں اور ایک دوسرے میں گڑ مڑ کریں، یہ قطن جائز نہیں۔ جو جس کا مقام ہے وہ مقام اس کو دو، اور اگر آپ مقام لینا چاہتے ہیں وہ کام کر کے دکھاؤ تاکہ وہ مقام ہمیں بھی مل جائے۔
خرچی بات کون سی ہے؟ اب ایک مؤذن 7 سال اذان دے گا تو حدیث میں اس کے بارے میں وعدہ ہے یا نہیں؟ وہ ہمارے لیے یا مؤذن کے لیے؟ اب مؤذن کا ثواب مؤذن کو ملے گا، ہمیں تو نہیں مل سکتا۔ اگر ہم لینا چاہتے ہیں تو پھر اذان دینی شروع کر دیں، دیتے شرم بھی آتی ہے اور ثواب لینے کو دل بھی کرتا ہے۔ اللہ کے راستے میں کٹوانے کو ڈرتے بھی ہیں اور اس کا مقام لینے کو دل بھی کرتا ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ میری بات سمجھ دو، ایسا نہیں ہوگا۔ جو کام کرتے ہیں اس پر فضائل تلاش کریں، کسی کے فضائل کھینچ کے اپنے اوپر فیڈ لگ رہے ہیں۔ میری گزارش آپ سمجھ آ رہی ہے؟ آپ اس کا معنی یہ بیان کر لیں میں فلاں شعبے کا منکر ہوں، یہ آپ کی ثواب دید ہے، اور آپ کہتے ہیں میں تائید کر دوں، یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ مسائل امت کے سامنے پورے کھولیں۔ اب بتاؤ، اجر اور ہے اور قدر، دونوں میں فرق ہے یا نہیں؟ ہمارے پنجاب کے وزیر اعلیٰ صاحب کی تنخواہ اگر آپ پوچھیں گے نا تو شاید 2 لاکھ یا 3 لاکھ، اتنی بھی نہیں ہوگی، میرا اندازہ ہے 2 یا 3 لاکھ ہوگی تنخواہ۔ اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ جو پروٹوکول ہے، وہ لاہور چلے نا اور سرگود آنا ہو تو لاہور سے سرگود تک جتنے ضلع ہیں نا وہاں ٹریفک جام ہو جاتی ہے، روڈ بلاک ہو جاتے ہیں، گاڑیاں سیٹ بھی ہو جاتی ہیں، وزیر اعلیٰ صاحب آ رہے ہیں۔ یہ اجر ہے یا قدر ہے؟ جی ابھی صبح مفتی صاحب آئے تھے، گئے تھے، آپ ان کو عزت دے رہے تھے، یہ کیا تھا، اجر تھی یا قدر تھا؟ اور ان کی تنخواہ کتنی؟ اس سے زیادہ تنخواہ والے لوگ موجود ہیں لیکن یہ عزت ان کو نہیں ملتی۔ یہ جو قیامت کے دن خدا کے دربار میں شہید نے آنا نا، پھر تمہیں وہاں سمجھ آئے یہ قدر کسے کہتے ہیں۔ اس پر ایک حدیث ان میں رکھ لو۔ اب ایک ہے جزوی فضیلت، حدیث پاک میں ہے حضور پاک کی امت کا شہید جب قیامت خدا کے دربار میں آئے گا نا، اور اللہ کے دربار میں میدان معاشر میں چلے گا، فرشتے فرمائیں گے راستہ صاف کرو۔ اگر راستے میں ابراہیم خلیل اللہ بھی کھڑے ہوں گے تو فرشتہ کہے گا آپ راستہ چھوڑ دو، حضور کی امت کا شہید آ رہا ہے۔ یہ اگر فرمایا، یعنی بات سمجھانے کے لیے اتنا اس کا پروٹوکول اللہ قیامت کے دن دیں گے۔ اور ہم ہیں جو ذبح کرتے جا رہے ہیں، ہم ہیں جو چھریاں پھیرتے جا رہے ہیں، ہم ہیں جو ایمان تباہ کرتے جا رہے ہیں۔ اللہ کا بندہ خدا سے ڈرو، اتنا بڑا اس کا مقام ہے، اتنا بڑا اس کا کام ہے، اتنی بڑی جرت سے اس نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے۔ ہم نہیں کر سکتے تو اس کو مانتے تو رہے نا، اس کو اچھی طرح سمجھ لیں۔ اب حدیث پاک سمجھ آ گئی، اس کے ساتھ ہی ایک حدیث اور بھی سمجھ لیں، اس کے ساتھ ہی سمجھ لیں۔ لوگ غلط فہمیاں پیدا کرتے ہیں۔ میں نے اکثر کہا نا کہ مرکز کا کام شبہات ڈالنا نہیں ہے، شبہات کو صاف کرنا ہے۔ لوگ شبہات ڈالنے کو علم کہتے ہیں، ہم شبہات کے ازالے کو علم کہتے ہیں۔ شبہ ڈالنا بہت آسان ہے اور ان کو ظاہر کرنا بڑا مشکل ہے۔ ایک ساتھ اور بھی سن لیں، حدیث پاک میں ہے کہ 2 آدمی اکٹھے آئے، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے، اور ان میں ایک صحابی شہید ہو گئے اور دوسرے 1 سال بعد فوت ہوئے۔ ایک صحابی نے خواب میں دیکھا کہ جو شہید تھا وہ جنت میں بعد میں گیا ہے، اور جو 1 سال بعد فوت ہوا وہ جنت میں پہلے گیا ہے۔ اب صحابی کے لفظ کیا ہیں؟ تعجب تو لزالے، کیا ہے؟ میں کہتا ہوں مجھے بڑا تعجب ہے۔ صحابی کیا فرما رہے ہیں؟ تعجب تو لزالے، مجھے بہت تعجب ہوا۔ فذکر تو ذالک للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضور پاک سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ایک آدمی شہید ہوا ہے اور 1 سال بعد جنت میں جا رہا ہے، اور ایک آدمی 1 سال بعد فوت ہوا ہے وہ جنت میں پہلے جا رہا ہے، یہ کیسے ہوا؟ ہم تو آج تک سنتے تھے، یہ میں وضاحت ویسے کروں، الجہاد مختصر طریق الجنہ، اور یہ ہم نے کیا دیکھ لیا۔ اب اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ کیا تم نے دیکھا نہیں ہے اس نے 1 سال کی نمازیں پڑھی ہیں؟ کیا تم نے دیکھا نہیں 1 سال کے روزے رکھے ہیں؟ اب اس سے لوگوں نے نتیجہ کیا نکالا کہ جو آدمی جہاد چھوڑ کے اعمال کرے وہ اس سے افضل ہے کہ جو جہاد کرے اور اعمال کرے۔ ہم یہی نتیجہ نکال رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ نتیجہ نہیں نکلتا۔ کیوں نہیں نکلتا؟ جس طرح میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ دوام کی 2 قسمیں، دوام حقیقی اور دوام سوری، اسی طرح شہادت کی 2 قسمیں ہیں، ایک ہے شہادت حقیقیہ اور ایک ہے شہادت سوریہ۔ شہادت سوریہ یہ ہے آدمی اللہ کے راستے میں قتل ہو اور قتل ہونا نظر بھی آئے، یہ ہے شہادت سوریہ۔ اور شہادت حقیقیہ کیا ہے؟ آدمی اللہ کے راستے میں قتل ہونا چاہے، میدان جہاد میں جائے، اسباب سارے اختیار کرے، مرتے دم تک لڑتا بھی رہے اور پھر بھی قتل نہ ہو۔ اب اس کو شہادت کی صورت تو نہیں ملی،
لیکن حدیث پاک میں ہے من سأل اللہ تعالی شہادتا بصدق بلغہ اللہ منازل شہداء و اماتا علی فراشی و اماتا علی فراشی. توجہ رکھنا, فرمائے اگر کوئی سچے دل سے شہادت مانگے, سچے دل کا معنی یہ ہے کہ جب موقع ہو تو نکلے بھی, یہ سچے دل کا معنی ہے, موقع ہو تو پھر یہ نہیں جائے نہ پھر بھی کہ میں تو دل سے مانگتا ہوں اللہ مجھے شہادت دے, نہ اللہ میں دل سے مانگتا ہوں مجھے شہادت دے. پھر وہ کہتے ہیں کتنا مشہور ہے کہ یار دل تو بہت کرتا ہے شہید ہوں لیکن سنا وہ جان سے مار دیتے. اب بصدقین کا معنی کیا ہے کہ اللہ سے مانگے اور اسباب اختیار کرے اور بوقت تقاضا نکلے, اب پھر بھی اس کو اللہ کے راستے میں قتل ہونا نصیب نہ ہوا. فرمایا بلغہ اللہ منازل الشہداء, اجر شہداء نہیں فرمایا, اجور شہداء نے بلغہ اللہ منازل الشہداء, جو شہید کا مقام ہوگا نا اللہ اس کو بھی وہ دے دیں گے. وَإِمْ مَاتَ فِلَا فِرَاشِهِ, اگرچہ اس کی موت بستر پر ہی کیوں نہ آئے. اب یہ شہادت کون سی, حقیقیہ یا سوریہ؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین سارے کے سارے شہداء تھے اور ان سب کو شہادت حقیقیہ ملی ہے, کوئی ایک صحابی بھی ایسا نہیں ہے کہ تقاضا ہو اور وہ پیچھے رہ جائے. ایسے ہی جو تین رہے ہیں انہیں کیسے معافی مانگی ہے وہ سب آپ کے علم میں ہے. ہمیں اصل میں صحابی ایسا کوئی نہیں جو وقت تقاضا نہ نکلا ہو. آپ دیکھو ارادہ بھی سب کا تھا, اسباب اختیار بھی سب نے کیے اور نکلے بھی سب, فرق کیا ہوا؟ کسی کو صورت شہادت ملی اور کسی کو صورت شہادت نہیں ملی. تو حقیقتاً سارے شہید ہیں یا نہیں؟ حقیقتاً سارے ہیں اور صورتاً سارے نہیں ہیں. اب آپ بتاؤ اگر دو شہید اللہ کے راستے میں جائیں اور ایک شہید کی نمازیں کم ہوں اور ایک کی زیادہ, ایک کے روزے کم ہوں ایک کے روزے زیادہ ہیں, تو دونوں شہید نا, تو جنت میں حق پہلے کس کا ہے؟ جی جس کے پاس اعمال. اب اللہ کے نبی نے سمجھا دیا ہے حقیقتاً شہید تو دونوں ہی ہیں لیکن ایک کے پاس اعمال کم ہیں اور ایک کے پاس اعمال زیادہ ہیں, تو جنت میں وہی جائے گا نا جو شہید بھی ہوں اور اعمال بھی زیادہ ہوں. ہمیں اصل میں شبہ پڑا ہے, الیاذ باللہ الیاذ باللہ الیاذ باللہ, اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, ہمیں شبہ پڑا ہے کہ شاید صحابہ کرام ایسے تھے جیسے ہم ہیں کہ کچھ لوگ تو جاتے تھے جہاد میں اور کچھ لوگ جاتے بھی نہیں تھے بلکہ مخالفت بھی کرتے تھے اور نماز پڑھتے رہتے تھے اور شہداء سے آگے نکل جاتے تھے. صحابہ کرام یہ تصور نہیں تھا, وہاں سارے کے سارے جانے والے ہوتے تھے. ہاں ان کو روکا جاتا تھا کہ تم نہ جاؤ تمہارا یہ کام ہے, تم نہ جاؤ تمہارا یہ کام ہے, تم نہ جاؤ تمہارا یہ کام ہے, اور ہم اس کے مطابق اپنی پریسیاں خود بنا لیتے ہیں کہ چونکہ فلاں کو اللہ کے نبی نے روکا تھا یہ عذر تھا, میرا بھی عذر ہے میں بھی رک جاتا ہوں اور مجھے بھی اجر ملے گا ان کو جو ملے تھا. یہ غلط فہمی ہے, اس غلط فہمی کے اندر کبھی مبتلا نہ کرنا, نہ مبتلا ہونا نہ مبتلا کرنا. ایک ساتھی مجھے کہنے لگا کہ مولانا صاحب اگر والدین بوڑھے ہوں خدمت کی ضرورت ہو تو ان کی خدمت بھی تو جہاد ہے نا, اگر آدمی والدین کی وجہ سے نہ جائے تو وہ بھی تو مجاہد ہے. دیکھو روایت موجود ہے, ایک صحابی کہا یا رسول اللہ میں نے جانا ہے, آپ نے والدین زندہ ہیں؟ کہا جی زندہ ہیں. پر میں جاہد فیہما, تو حضور نے والدین کی خدمت کو جہاد کہہ دیا تو میں بھی تو خدمت کر رہا ہوں, مجھے جہاد کا اجر کیوں نہیں ملے گا؟ میں نے کہا اللہ کے نبی نے والدین کی خدمت کو ہی جہاد نہیں کہا, حضور نے بیوی کی خدمت کو بھی جہاد فرمایا ہے. جب جنگ بدر ہوئی حضرت عثمان غنی جانا چاہتے تھے, آپ نے فرمایا تم نہ جاؤ تمہاری بیوی اہلیہ بیمار ہے, ان کی خدمت کرو ان کی دیکھ بھال کرو. اب حضرت عثمان چاہنے کے باوجود جنگ بدر میں کیوں نہیں گئے؟ کہ بیوی بیمار تھی نا اور جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے. حضور پاک نے بدری بھی فرمایا اور بدر کے مال غنیمت میں حصہ بھی دیا. تو میں کہتا ہوں اگر ماں کی دیکھ بھال کرنا جہاد ہے تو بیوی کی دیکھ بھال کرنا جہاد کیوں نہیں ہے؟ اور ایمان سے بتاؤ, میری رعایت نہ کرنا ایمان سے بتانا, آج تک کبھی آپ نے کسی کی زبان سے سنا کہ ابھی ماں باپ کی وجہ سے نہ جائے تو جہاد کا ثواب ملتا ہے اور بیوی کی وجہ سے نہ جائے تو پھر بھی جہاد کا ثواب ملتا ہے؟ کبھی آپ نے سنا؟ تو حضور پاک نے عثمان غنی کو بدری صحابہ میں شمار کیا نا, اور مال غنیمت بھی بدر کا دیا. عثمان غنی رضی اللہ عنہ جہاد میں گئے نہیں تھے یا حضور نے روک دیا تھا؟ اور روکا کیوں تھا؟ تو پھر ماں کی خدمت جہاد ہے تو بیوی کی خدمت بھی جہاد کا ہو نا, آپ کیوں نہیں کہتے؟ اب اس کا کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے معاشرے میں ماں کی عظمت ایسی ہے,
اس کے لیے رکنے کو آپ جہاد کہہ لیں گے، اور بیوی کی عظمت نہیں ہے کہ اس کے لیے رکنے کو جہاد کہیں۔ حالانکہ صاف بات یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی ہیں اور مجاہدین کے امیر کی حیثیت بھی ہے۔ اس لیے اگر ایک بندہ جائے اور کہ امیر صاحب میں جانا چاہتا ہوں، امیر صاحب فرمائے بھی حالات بتاؤ، اس نے حالات گھر کے بتائے، فرمایا تم غریب آدمی ہو، تم مزدوری کرو، بچوں کا پیٹ پالو، اب اس کو جہاد کا ثواب ملے گا، کیوں؟ اس نے پیش کیا تھا، امیر صاحب نے روکا ہے۔ میں آگے امیر صاحب میرے لیے کیا حکم ہے؟ فرمایا تمہارا بدن کمزور ہے، لڑ نہیں سکتے، تم لٹرینیں صاف کرو۔ اب اس کو ثواب لڑنے کا ملے گا، کیوں؟ یہ لڑنے کے لیے آیا تھا، امیر نے تشکیل لٹرین پر کی ہے۔ اب میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایک ہے خود بخود تشکیل کر لینا، اور ایک ہے امیر سے کروانا، دونوں میں فرق ہے یا نہیں؟ چلیں بات لمبی ہوگی، میں تو صرف یہ غلط فہمیاں دور کرتا رہتا ہوں کہ آپ کا ذہن بالکل پاش ہو جائے۔ اب بات سمجھیں، ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا کام سمجھ آ گیا، دوسرا حضرت عمر کا، تیسرا حضرت عثمان کا کام بھی سمجھ لیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کام یہ کیا کہ قرآن کریم کے ایک نسخے کو دنیا میں عام کیا اور باقی قراءتوں کے نسخے مدینہ منورہ میں جمع فرمائے۔ حضرت عثمان کے بارے میں کیا معروف ہے کہ یہ جامع القرآن ہے؟ میں کہتا ہوں نہیں، جامع القرآن ہی ناشر القرآن ہے اور حافظ القرآن ہے۔ حافظ القرآن کا معنی حفاظت کرنے والے۔ ہوا کیا تھا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں مختلف قراءات کے مختلف نسخے لکھے گئے اور وہ بلاد عجم میں پہنچ گئے۔ عجمیوں نے آپس میں جھگڑا شروع کر دیا، ایک کہتا ہے یہ اصلی ہے، دوسرا کہتا ہے یہ اصلی ہے، حالانکہ اختلاف قراءت موجود تھا۔ جب یہ خبر مدینہ منورہ مرکز پہنچی، حضرت عثمان نے فرمان جاری کر دیا کہ مختلف قراءات پر مشتمل جتنے نسخے دنیا میں موجود ہیں سارے مدینہ منورہ بھجوا دیے جائیں، وہ سارے وہاں جمع ہو گئے، اور ایک نسخہ جو اس وقت آپ کے پاس چل رہا ہے قراءت حفص والا، آپ نے ایک کو دنیا میں عام کر دیا اور باقی نسخے آپ نے مدینہ منورہ میں رکھ لیے۔ اب سات اور دس قراءتیں محفوظ بھی ہو گئیں اور امت کے اختلاف سے بچا بھی لیا۔ اب امت کے اختلاف سے بچانا یہ اللہ کے نبی کی خواہش ہے یا نہیں؟ اور یہ پوری کون کر رہے ہیں؟ حضرت عثمان فرمان۔ میں صرف یہ سمجھا رہا ہوں کہ دور تکمیل نبوت، یہ دور خلافت راشدہ، یہ دور تکمیل نبوت ہے۔ اب ظاہر ہے قرآن کریم کو محفوظ بھی رکھنا ہے اور قرآن کریم کی مختلف قراءتیں امت کو بتانی بھی ہیں۔ حضرت عثمان نے مختلف قراءتیں سنبھال بھی لی ہیں اور ایک قراءت کو عام کر کے لوگوں کے اختلاف سے بچا بھی لیا ہے۔ اب بتاؤ کیسی حکمت عملی سے کام فرمایا، اور یہ دربار نبوت کے ساتھ صحبت اور دربار نبوت کے فیض کا نتیجہ ہے۔ میں خیر عرض یہ کر رہا تھا، یہ ساری باتیں ایسی آپ گنتے چلے جائیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ دور خلافت راشدہ، دور تکمیل نبوت کیسے بنتی ہے۔ اب تھوڑا سا مسئلہ پورا کر لیں، یہ مسئلہ درمیان میں رہ نہ جائے۔ تراویح پر دلائل موجود ہے، یہ مشکل نہیں ہے، یہ آپ فائلوں میں دیکھ لو گے، لیکن جو میں تنقید کرنا چاہتا ہوں ذرا اس کو اچھی طرح سمجھ لیں۔ رمضان المبارک میں ہم تراویح پڑھتے ہیں کتنی؟ 20۔ غیر مقلد پڑھتے ہیں کتنی؟ 5۔ یہ غلط بات ہے۔ اب پہلی بات یہ سمجھیں کہ ہم رمضان میں 20 ہم رمضان میں تراویح کے قائل ہیں اور غیر مقلد تراویح کے قائل ہی نہیں ہیں۔ ہم تراویح کے قائل ہیں اور وہ تراویح کے قائل ہی نہیں۔ غیر مقلدین کا موقف یہ ہے کہ پورا سال 8 رکعت نوافل رات کو پڑھنے ہیں جو کہ عشاء کی نماز کے علاوہ ہیں۔ جب وہ 8 رکعت نوافل آپ 11 ماہ میں پڑھو گے اس کا نام تہجد ہوگا، وہی 8 نوافل جب رمضان میں پڑھو گے تو اس کا نام تراویح ہوگا۔ تو غیر مقلد تراویح کے قائل ہی نہیں۔ اب آپ بتاؤ غیر مقلدین کا ہمارے ساتھ اختلاف یہ 8 اور 20 کا ہے یا تراویح اور عدم تراویح کا ہے؟ اب آپ سمجھتے ہیں کتنا شدید اختلاف ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی پڑھتے تو وہ بھی ہے نا، چلو 8 ہی صحیح، 8 کی حدیث تو ہے نا، وہ بھی حدیث پر ہی عمل کرتے ہیں۔ میں نے کہا یار وہ پڑھتے ہی نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں پڑھتے تو ہے نا۔ میں اس لیے بات سمجھایا کرتا ہوں کہ جس بندے کا فن ہو نا اس کی بات پر اعتماد کریں اور وہ دیکھیں آپ کو بات کیا سمجھاتا ہے۔ تو غیر مقلدین کا ہم سے اختلاف 8 اور 20 کا ہے یا تراویح ہونے یا نہ ہونے کا ہے؟ بات سمجھ لیں۔ کیوں؟ غیر مقلد کہتے ہیں عشاء کے فرضوں کے علاوہ 8 رکعت نوافل ہیں، جب آپ ان کو غیر رمضان میں پڑھیں تو ان 8 کا نام تہجد، اور جب ان کو رمضان میں پڑھیں تو اس کا نام
اس لیے وہ یہ دلیل پیش کرتے ہیں جو صحیح بخاری میں ہے کہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان میں نماز کیسی تھی؟ آپ نے فرمایا ما کان یزید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان ولا فی غیرہ الا احدى عشر رکعتا. اللہ کے نبی رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعت سے زائد نہیں پڑھا کرتے تھے، 4 نوافل پھر 4 نوافل. لا تسأل عن حسنهن وطولهن، بہت لمبی اور بہت خوبصورت آپ پڑھا کرتے تھے. ثم یصلی ثلاث، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی 3 رکعت پڑھ لیا کرتے تھے. تو اللہ کے نبی رمضان غیر رمضان 12 مہینوں میں 11 رکعت پڑھا کرتے تھے. آپ اس کو دلیل میں پیش کرنے اس بات کی دلیل ہے کہ وہ رمضان کی مستقل نماز کے قائل نہیں. اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ دیکھیں تراویح کہتے کسے ہیں، رمضان کے فرض 2 سنت اور وتر اور 8 تہجد، یہ تو پورے سال کا معمول ہے. اس کے علاوہ جو زائد نوافل ہیں اس کا نام ہے تراویح، اس کا نام ہے جو سال کے شروع میں ہے نہ رات کے شروع میں، اس کا نام تو طے ہے کہ وہ فرض ہے، عشاء کی نماز ہے، سنت ہے. اور جو رات کے بالکل آخر میں ہے اس کا نام طے ہے، اس کا نام تہجد ہے. یہ جو نماز کے شروع رات کے شروع میں فرضوں کے فوراً بعد ہے اس کا نام کیا ہے؟ ہم نے کہا اس کا نام تراویح ہے، اور غیر مقلد کہتا ہے اسی کا نام تہجد ہے. اور جو رات کے آخر میں تھی اب آپ نے رمضان میں نہیں پڑھنی کیونکہ آپ نے تہجد بعد پڑھ لیے ہیں، اس کی اب تہجد کی ضرورت نہیں ہے. تو ہم رمضان میں تراویح کے بھی قائل ہیں، تہجد کے بھی قائل ہیں. غیر مقلد تراویح مانتا ہے، رمضان میں 8 تہجد نہیں مانتا. میں صرف موقع کھول رہا ہوں، دلائل آگے کچھ یہاں موجود ہیں اور کچھ یہاں موجود نہیں ہیں. وہ آپ مفتی صاحب سے رابطہ کر لیں، سادہ سے پوچھ لیں، آپ مزید دلائل آپ نکال لیں رکھ لیں. میں ایک بات سمجھا رہا ہوں، اب دوسری بات سمجھیں. یہ جو رمضان کی زائد عبادت ہے اس کا نام کیا ہے؟ تراویح. اور تراویح جمع ترویحہ کی، اور ترویحہ کا معنی 4 رکعت کے بعد راحت وقفہ، اسے کہتے ہیں ترویحہ. تراویح جمع ہے ترویحہ کی، اور ترویحہ کا معنی 4 کے بعد وقفہ. اور تراویح جو جمع ہے تو جمع کے کم از کم افراد کتنے ہوتے ہیں؟ 3 ہوتے ہیں. تو غیر مقلد کہتے ہیں جی 8، تو جب 8 ہوں گے تو یہ تو کم از کم جمع کے افراد بھی نہیں ہیں، ان کو تو تراویح کا نام دینا بھی ٹھیک نہیں ہے. تراویح پہلے 4 رکعت پھر ترویحہ، پھر 4 رکعت پھر ترویحہ، پھر 4 رکعت اور پھر ترویحہ، تو کتنی رکعتیں ہو گئی؟ توجہ رکھنا کتنی ہو گئی، 12 نہیں 16. اچھی طرح سمجھنا میں 16 کیوں کہہ رہا ہوں، 12 نہیں 16. 16 کیوں؟ ترویحہ اس وقفے کا نام ہے کہ جو 2, 4, 4 اور 4 کے درمیان ہو. ترویحہ کسے کہیں گے؟ 4 اور 4 کے درمیان ہو اسے کہیں گے ترویحہ، یا 4 اور 3 کے درمیان ہو اس کا نام ہے ترویحہ. اس کا نام کیا ہے؟ اب اگر تراویح میں 5 ترویح ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پہلے 4 پھر ترویحہ، کیونکہ بعد میں 4 موجود ہے نا، پھر 4 اور ترویحہ، کیوں؟ اس کے بعد 4 پھر 4 اور ترویحہ، کیوں؟ اس کے بعد 4 اور پھر 4 اور ترویحہ، کیوں؟ اس کے بعد 4 موجود ہیں. ترویحہ کتنے ہو گئے؟ 4 ہو گئے. تراویح کتنی ہوگی؟ 16. کتنی ہو گئی؟ 16. اس کے بعد پھر 4 اور پھر ترویحہ، کیوں؟ اس لیے کہ اس کے بعد ابھی 3 وتر موجود ہیں نا. تو ہم کہتے ہیں آپ جو تراویح کہتے ہیں تو تراویح کی رکعت آپ کتنی کہیں گے؟ کم از کم تو 12 ضروری ہے نا. پہلے 4 پھر وقفہ، ایک ترویحہ، پھر 4 اور پھر وقفہ، کتنے ہو گئے؟ 2 ترویحے، پھر 4 اور پھر وقفہ، 3 ترویحہ. اب یہ ترویحہ ہے وقفہ، اس کے بعد یا وتر چاہیے 3، اور یا اس کے بعد 4 رکعت تراویح چاہیے. اگر اس کے بعد 4 رکعت تراویح چاہیے تو پھر اس کے لیے کم از کم آپ کو 16 چاہیے، اور اگر اس کے بعد وتر چاہیے تو کم از کم آپ کو 12 چاہیے نا. تو 8 رکعت کو تراویح تو کہہ ہی نہیں سکتے، تراویح تو کہیں گے ہی تب کہ جب کم از کم رکعتیں 12 ہوں یا 20، 12 ہوں یا 16 ہوں، کم از کم 12 ہوں یا 16. تو ہم کہتے ہیں تراویح کو، ان نوافل کو تراویح تب کہیں گے جب ان کو 8 سے زائد مانیں،
آٹھ مانیں گے تو پھر تراویح بنے ہی گی نہیں، پھر ترویحتان بنیں گے، پھر کیا بنیں گے؟ ترویحتان بنیں گے۔ مجھے ابھی یہ شب برات تھی نا، اس پر مجھے گھر سے فون آیا کہ جی اس کو جو ہم شب برات کا نام دیتے ہیں لیلۃ البرات کو، تو صحابہ کرام کیا اس کو لیلۃ البرات کا نام دیتے تھے؟ میں نے کہا بھی رات کو لیلہ کہتے ہیں اور برات کا معنی جہنم سے برات ہے، حدیث پاک میں لفظ موجود ہیں کہ جہنم سے بری ہوتے ہیں، دونوں کو بنائے تو لیلۃ البرات بن جاتے ہیں۔ خیر بات سمجھ آ گئی۔ میں جب گیا تو مجھے انہوں نے کہا ایک غیر مقلد عورت تھی وہ پوچھ رہی تھی، میں نے کہا پھر مجھے بتاتی نا غیر مقلد عورت پوچھ رہی تھی، پھر میں تیری تیاری اور طرح کراتا۔ وہ کیسے کراتا؟ میں نے کہا آپ اسے فوراً پوچھتے نا کہ رمضان میں جو عبادت ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہنا تھا تراویح۔ اس نے اس سے پوچھنا تھا اس تہجد کو تراویح اللہ کے نبی نے کب فرمایا ہے، اس کا تراویح نام کب رکھا گیا ہے؟ اس کا نام تو تراویح بعد میں رکھا گیا ہے نا، اگر شعبان والی رات کا نام بعد میں لیلۃ البرات رکھ لیں تو یہ قابل اعتراض ہے، اور اگر ان نوافل کا نام صلاۃ التراویح بعد میں رکھیں تو یہ قابل اعتراض کیوں نہیں ہے؟ اس کے لیے کوئی اور نام تلاش کرو۔ میں یہ بات صرف سمجھا رہا ہوں کہ یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ مخاطب کیسا ہے، سوال کرنے والا کیسا ہے، اس کے مطابق پھر جواب کو شروع کرتے ہیں، ورنہ عام جواب ہر بندے کے لیے کافی نہیں ہوتا۔ میری گزارش سمجھ آ گئی؟ تو غیر مقلدین کا ہم سے اختلاف آٹھ اور بیس کا ہے یا تراویح کے ہونے یا نہ ہونے کا ہے؟ پہلی بات کہ ہم تراویح مانتے ہیں اور وہ تراویح نہیں مانتا۔ آگے ان نے آٹھ رکعت تہجد کا نام تراویح رکھ لیا ہے، کیونکہ اگر وہ رمضان میں اعلان کر دے تراویح نہیں ہے تو ان کے جال میں پھنسے گا کون؟ یہ لوگ کہتے ہیں تہجد ہے، نام تراویح ہے، اب لوگ پھنس جاتے ہیں۔ تو یہ لوگوں کو پھنسانے کے لیے انہوں نے آٹھ رکعت نام کا تہجد رکھا تاکہ لوگ پھنسنا شروع ہو جائیں۔ تو اللہ فضل فرمائے، جس حد تک آپ کے بس میں ہے امت کو بیدار کرتے رہیں اور امت کو بتاتے رہیں کہ یہ کس طرح امت کو یہ شکوک و شبہات ڈال کے گرفتار کرتے ہیں۔ ہم جو تراویح مانتے ہیں کتنی رکعت؟ توجہ رکھنا، کتنی؟ یہ بیس رکعت تراویح کیوں مانتے ہیں؟ آپ اس پہ ایک تو احادیث دیکھیں جو آپ کے سامنے موجود ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک بھی بیس رکعت تراویح کا ہے، یہ دیکھیں آپ کے سامنے عمل موجود ہے۔ میں مختصر وقت میں اشارہ کر دیتا ہوں اور ایک بات میں آپ کو بعد میں سمجھانی ہے۔ یہ دیکھیں صفحہ نمبر ایک پر دو روایتیں موجود ہیں۔ عن ابن عباس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی فی رمضان عشرین رکعتا والوتر، اللہ کے نبی بیس رکعت اور وتر پڑھتے۔ آگے دیکھیں حوالہ، مصنف ابن ابی شیبہ باب کم یصلی فی رمضان میں رکعتی، المعجم الکبیر للطبرانی، المنتخب من مسند عبد بن حمید، السنن الکبری للبیہقی، باب ما روی فی عدد رکعات القیام فی شہر رمضان۔ بات سمجھ آ گئی؟ دوسری اس کی دلیل آگے دیکھیں اگلے صفحے پر۔ عن جابر بن عبداللہ قال خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ فی رمضان فصلی الناس اربعۃ و عشرین رکعتا و اوتر بثلاثۃ، مرفوع حدیثیں موجود ہیں نا، آگے پھر موقوف بھی ہیں، پھر تابعین سے بھی ہیں، پھر امت کا اجماع بھی ہے، یہ سب باتیں نقل کر دی ہیں۔ اب بات سمجھیں، ہم نے اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل نقل کیا ہے، خلفائے راشدین کے فیصلے نقل کیے ہیں، اور تابعین کے عمل کو نقل کیا ہے، پھر امت کا اجماع نقل کیا ہے، چاروں فقہا کا فیصلہ نقل کیا ہے، اور آخر میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے دو عالم دونوں کی کتابیں نقل فرمائی ہیں، یا مکہ مکرمہ کے شیخ عطیہ سالم دیکھے اور مدینہ منورہ کے، اور شیخ محمد علی صابونی مدینہ منورہ کے دیکھیں، دونوں کی کتابوں کا حوالہ دے دیا ہے کہ شیخ عطیہ سالم نے کتاب مستقل لکھی ہے التراویح اکثر من الف عام، دیکھیں نا من الف عام نہیں ہوگا، دیکھیں ذرا کیا لکھا ہے، امن فلح۔ اب دیکھیں انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہم آپ کو ایسی تراویح بتاتے ہیں کہ جس میں ایک ہزار سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے، کہ حرم مکہ میں تراویح کتنی پڑھی جا رہی ہے، حرم مدینہ میں تراویح بیس رکعت پڑھی جا رہی ہے، اور شیخ محمد علی صابونی کی آپ کتاب دیکھیں، انہوں نے بھی لکھا ہے الحدی النبی الصحیح فی التراویح، کیا لفظ ہے، فطر
فی صلات تراوی، فی صلات تراوی. اب ان نے بھی ثابت کیا ہے کہ دیکھیں مکہ مکرمہ میں بھی یہ تراوی مسلسل عہد خلافت راشدہ سے حکومت سعودیہ کے دور تک 20 رکعت پڑھی جا رہی ہے. یعنی کہ یہ تو ہمارے دلائل ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، ان کی چاند ایک دلائل، ان کے جواب بھی موجود ہیں. یہاں میں نے صرف آپ کو دو باتیں سمجھانی ہے، بس اس کو نوٹ فرما لیں. پہلی بات یہ کہ ہم کہتے ہیں تراوی 20 رکعت، یہ نقل سے بھی ثابت ہے، عقل سے بھی ثابت ہے. یہ عقلی بات آپ نے سمجھنی جو امت کو سمجھائیں. نقل کا معنی تو احادیث ہو گئی نا، اور عقل سے بھی ثابت ہے، اس کو ذرا اچھی طرح سمجھیں. اب اس کے لیے آپ تین باتیں ذہن نشین فرما لیں. نمبر ایک، یومیہ فرائض کی رکعات کی تعداد 20 بنتی ہے. 5 نمازیں فرض ہیں اور فرض رکعتوں کی تعداد 20 بنتی ہے. نمبر ایک فجر کی 2 رکعات، نمبر 2 ظہر کی 4 رکعات، 4 اور 2 6، عصر کی 4 رکعات، 6 اور 4 10، مغرب کی 3 رکعات، 10 اور 3 13، عشاء کی 4 فرض، 13 اور 4 17، اور 3 رکعات وتر، 17 اور 3 20. وتر کو میں نے فرائض میں شامل کیا ہے. آپ کو اشکال ہوگا کہ ہم وتر کو آج تک واجب کہتے رہے اور یہ کہتا کہ وتر فرض ہے. میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ فرض اور وتر میں اعتقاداً فرق ہوتا ہے، عملاً فرق نہیں ہوتا. فرض کا منکر کافر ہوتا ہے اور واجب کا منکر فاسق ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا، لیکن عملاً دونوں برابر ہوتے ہیں. فرض بھی پڑھنا ضروری ہے اور وتر بھی پڑھنا ضروری ہے. اگر آپ نے سفر کیا اور دوران سفر آپ قصر کریں گے تو سنت اور نوافل چھوڑنے کی گنجائش ہوگی، اور فرائض اگر 4 رکعت ہیں تو اس کو 2 پڑھیں گے، اگر 2 ہیں تو 2 پڑھیں گے، اگر 3 ہیں تو 3 پڑھیں گے. دوران سفر فجر کی 2 رکعت اور ظہر کی 2 رکعت، عصر کی 2 رکعت، مغرب کی 3، عشاء کے 2 رکعت فرض اور 3 رکعت وتر. اب دیکھو عشاء کے 3 رکعت وتر نہ چھوٹے ہیں نہ کم ہوئے ہیں، مغرب کی طرح 3 کے 3 رہے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ عملاً یہ مغرب کے 3 فرضوں کی طرح ہیں. نمبر 2، اگر کسی آدمی کی ایک دن کی 5 نمازیں قضا ہو جائیں اور بعد میں ان نمازوں کو پڑھے تو فجر کی 2 پڑھے گا، عصر کی ظہر کی 4 پڑھے گا، عصر کی 4، مغرب کی 3 اور عشاء کی 7 پڑھے گا، 4 فرض بھی پڑھے گا اور 3 وتر بھی پڑھے گا. اب اس سے معلوم ہوتا ہے یہ مغرب کے فرضوں کی طرح ہے، اس کو چھوڑنے کی گنجائش موجود نہیں. اسی طرح اگر کوئی آدمی تھا اس کی کچھ نمازیں رہ گئی اور فوت ہو گیا، آپ اس کا فدیہ دینا چاہیں تو فدیہ میں روزانہ ایک نماز کا فدیہ ایک صدقہ اور فطر کے برابر ہے، تو فدیہ 5 نہیں دیتے بلکہ 6 دیتے ہیں. نمبر 1 فجر کی نماز کا، نمبر 2 ظہر کی نماز کا، نمبر 3 عصر کی نماز کا، نمبر 4 مغرب کی نماز کا، نمبر 5 عصر کے 4 فرضوں کا، اور نمبر 5 عشاء کے 4 فرضوں کا، اور نمبر 6 عشاء کے 3 وتروں کا. تو جس طرح مغرب کے 3 رکعت فرض کا آپ فدیہ دیتے ہیں، اسی طرح عشاء کے 3 رکعت وتر کا فدیہ بھی دیتے ہیں. تو معلوم ہوا کہ یہ ہماری جو روزانہ فرض رکعتیں ہمارے ذمہ ہیں ان کی تعداد 20 ہے. ایک بات، اب دوسری بات سمجھیں. سنن ترمذی، باب ما جاء ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاۃ، سب سے پہلے قیامت کے دن نماز کا حساب ہوگا. حد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته، قیامت کے دن آدمی کے اعمال میں سے سب سے پہلے جس عمل کا حساب ہوگا وہ آدمی کی نماز ہے. فإن صلحت، اگر اس کی نماز ٹھیک نکل آئی، فقط افلح و انجہ، کامیاب ہو گیا. وإن فسدت، فقط خواب و خسرا، اور اگر نماز اس کی ٹھیک نہ نکلی تو یہ ناکام اور یہ نامراد ہو گیا. آگے اللہ کے نبی نے فرمایا فإن انتقص من فریضته شيء، اگر آدمی کے فرض میں کچھ کمی اور کوتاہی رہ گئی، قال الرب عز و جل انظروا هل عبدي من تطوع، تو آپ دیکھو میرے بندے کے نام اعمال میں کوئی نفلی نماز بھی ہے، فرائض میں کمی رہے گی تو دیکھنا پھر کوئی نفلی نماز بھی ہے. فیکمل بہا، تو اس کے ذریعے آدمی کے فرائض میں من تقص من الفریضہ،
جو فرائض میں کمی ہوگی اللہ نوافل نماز کے ذریعے اس کو پورا فرما دیں گے۔ پہلی بات کہ جب ہم روزانہ پڑھتے ہیں تو فرض نماز کی رکعتیں کتنی ہیں؟ 20۔ دوسری بات، اگر فرض میں کمی رہ جائے تو قیامت کے دن اللہ اس کمی کو پورا فرمائیں گے نفلی نماز سے۔ اب تیسری بات سمجھیں، نفل نمازوں کی دو قسمیں ہیں، ایک نفلی نماز وہ ہے کہ جو نفل پڑھے تو نفل کی طرح ہے، اور ایک نفل وہ ہے کہ پڑھنے میں نفل ہے اجر میں فرض ہے، پڑھنے میں نفل ہے اجر میں فرض ہے۔ اب بتائیں وہ کون سی نفلی نماز ہے کہ آدمی نفلی نماز پڑھے تو اللہ فرض کے برابر اجر عطا فرماتے ہیں؟ آپ نے پڑھا حدیث پاک، یہ صحیح ابن خزیمہ باب فضائل شہر رمضان کے اندر موجود ہے، حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں تفصیلی حدیث نہیں اس کا ایک جز پیش کرنے لگا ہوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من تقرب فیہ بخصلت من الخیر کان کا من ادا فریضت فی ما سوا، جو آدمی رمضان المبارک میں ایک نفل عمل کرتا ہے اللہ اس کو غیر رمضان کے فرض کے برابر اجر دیتے ہیں۔ اب یہ تین آپ باتیں جمع کر لیں اور پھر آپ نتیجہ نکالیں کہ رمضان میں تراویح 8 پڑھنی چاہیے یا رمضان میں 20 پڑھنی چاہیے۔ نمبر ایک، روزانہ فرائض فرض رکعات کی تعداد 20 ہے۔ نمبر دو، جو فرض میں کمی رہ جائے گی اللہ اس کو پورا فرمائیں گے نوافل سے۔ نمبر تین، رمضان میں پڑھے جانے والا نفل یہ غیر رمضان کے فرض کے برابر ہے۔ رمضان کا خاص نفل وہ ہے جسے ہم صلاۃ و تراویح کہتے ہیں، اشراق رمضان کے علاوہ بھی ہے، تہجد رمضان کے علاوہ بھی ہے، ابابین رمضان کے علاوہ بھی ہے، چاشت رمضان کے علاوہ بھی ہے۔ رمضان میں وہ کون سا خاص نفل ہے جو غیر رمضان میں نہیں، اس نفل کا نام ہے تراویح، اس نفل کا نام تراویح۔ اب وہ کتنی ہونی چاہیے؟ ہم کہتے ہیں کہ اس خاص نفل کے ذریعے اللہ رب العزت اگر غیر رمضان کے فرائض کی کمی کو پورا کرے تو ظاہر ہے فرض کی کمی نفل سے پورا ہوگی، اور بہترین نفل وہ ہوتا ہے جو پڑھنے میں نفل ہو اور عمل میں فرض کی طرح ہو، اور یہ نفل ہے رمضان کا تراویح۔ اب جو رمضان کے علاوہ غیر رمضان میں 20 رکعت فرض پڑھتے ہیں ان کو رمضان میں 20 رکعت تراویح چاہیے تاکہ ان کے ذریعے سالانہ فرائض کی کمی اللہ پوری فرما دیں، اور جو 8 رکعت پڑھتے ہیں فرض ان کو 8 رکعت تراویح چاہیے تاکہ ان کے 8 رکعت فرضوں کی اللہ کمی ان نوافل سے پوری فرما دے۔ ہم الحمدللہ اہل سنت والجماعت چونکہ پورے سال میں ہر روز 20 رکعت فرض پڑھتے ہیں تو ہماری کمی جن نوافل سے پوری ہوگی اور وہ نفل کا ثواب اجر کے برابر ہوگا، وہ 20 رکعت تراویح بنتی ہیں، 8 رکعت تراویح نہیں بنتی، وہ 20 بنتی ہے 8 نہیں بنتی۔ اب دیکھو نقل کا بھی تقاضا ہے کہ تراویح 20 ہونی چاہیے اور عقل کا بھی تقاضا ہے کہ تراویح 20 ہونی چاہیے۔ دوسری بات، غیر مقلدین آپ کے سامنے حضرت کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے بات پیش کریں گے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں یہ 20 رکعت تراویح کی روایت ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما والی، حضرت علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے، یہ روایت ضعیف ہے۔ تو تمہارے علامہ صاحب نے اس کو ضعیف مان لیا ہے، پھر تم اس عمل اس کے پر عمل کرنے پہ زور کیوں دیتے ہو؟ جوابات تو کئی ہیں لیکن فی الحال علامہ صاحب کا اپنا جواب سمجھ لیں۔ حضرت کشمیری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو 20 رکعت تراویح والی حدیث ہے یہ ضعیف ہے، لیکن ہمارے لیے نہ کہ حضرت عمر کے لیے، ہمارے لیے نہ کہ حضرت عمر کے لیے، حضرت عمر کے لیے 20 والی ضعیف نہیں ہے، ان کے لیے تو صحیح ہے کیونکہ وہ خود حضور کے مقتدی ہے نا، تو ضعیف بعد والوں کے لیے بنتی ہے، حضرت عمر کے لیے ضعیف نہیں بنتی۔ اس لیے علامہ صاحب کی آدھی بات نقل کریں گے تو مسئلہ اور نکلتا ہے، اور پوری بات نقل کریں تو مسئلہ بالکل ہی الگ نکلتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں رمضان کا پورا روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رمضان کی پوری تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی آپ نے جو حضرت مفتی صاحب کا بیان سنا 9:30 کے بعد، آپ خود بتائیں کہ آپ کو فائدہ محسوس ہوا کہ نہیں؟ میں یہ آپ سے کیوں پوچھتا ہوں، اس لیے کہ بعض حضرات کو شبہ ہوتا ہے کہ ہم آتے ہیں مسائل پڑھنے کے لیے اور یہ بات کو علماء کو لا کے تقریریں شروع کرا دیتے ہیں،
یہ تقریر تو ہم پورا سال سنتے رہتے ہیں، یہاں سننے کی ضرورت کیا تھی؟ میرا اندازہ یہ ہے کہ پورا سال تو گزرا، یہ تقریر آپ نے پوری زندگی میں کبھی نہیں سنی ہوگی. بات سمجھ آئی؟ میں نے مفتی صاحب کو بلایا. میرا بلانے کا مقصد، دو مقصد بڑے بنیادی تھے. ایک مقصد یہ تھا کہ میری عادت ہے کہ جو آدمی کام کرے اس آدمی کی جتنا حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں وہ کریں. وہ کام کرتے ہیں، ہم زیادہ نہیں کر سکتے، تو ان کو یہ تو احساس ہو کہ میرے کام پر خوش ہوتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. ایک تو میری خواہش یہ ہوتی ہے، اور دوسرا میرا بلانے کا بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ جو باتیں ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے اس کے خدشات سارے دور ہو جائیں، غلط فہمیاں ساری ختم ہو جائیں، اور وہ جسے کہتے ہیں عین الیقین کی طرح آپ کو سمجھ آئے کہ میں یہ بات کیوں کہتا ہوں. میں نے کئی بات آپ سے کہا نا کہ آپ جمعیت کے لیے دعا بھی کرو اور ان کو مضبوط کرنے کی کوشش بھی کرو. میری خواہش ہوتی ہے کہ آپ کے سامنے تھوڑا سا جمعیت کا کام آئے کہ جمعیت کے کام سے اور ان کی محنت کی وجہ سے پوری امت کو فائدہ کی طرح پہنچ رہا ہے. ابھی جو ان نے خیبر پختونخوا کے حوالے سے بات کی ہے، آپ خود بتاؤ وہاں تبلیغی مراکز کا تحفظ جمعیت کی وجہ سے ہے یا نہیں؟ اب جن کو اس بات کا نہیں پتہ وہ تو یہ کہیں گے ان میں کون سا دین ہے، جمہوری لوگ ہیں، کفریہ سیاست کرتے ہیں، ایم بی اے بن کے تنخواہیں لیتے ہیں، کبھی جماعت اسلامی سے بیٹھے ہیں، کبھی اے این پی سے بیٹھے ہیں، کبھی عمران سے. یہ کون سا دین ہے؟ دین تو وہ ہے جو ہم کرتے ہیں. اگر وہ نہ ہوتے تو ان مراکز میں دین آپ کو کرنے کون دیتا؟ اب بات سمجھ آ رہی؟ کبھی ہم مدارس والے چوڑے ہو جاتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، کتابیں ہیں، دین کے کام تو ہم کرتے ہیں، یہ کون سا کر رہے ہیں؟ اب وہ تو یہ نہ ہوتے تو مدارس کا تحفظ کیسے ہوتا؟ تو ان کی وجہ سے سارے کاموں کا تحفظ ہے. اور حیران کن بات یہ ہے، یقین کریں، جس پر میں بہت اللہ پاک سے دعا بھی کرتا ہوں اور میں سوچتا ہوں کہ یا اللہ کتنی حیران کن بات ہے، تحفظ بھی ہمارا یہ کرتے ہیں اور بدنام بھی یہ ہوتے ہیں. میں ایمان کے سچی بات کہتا ہوں، آپ سب کا ذہن ابھی بدل گیا ہو تو مجھے نہیں پتا، لیکن عموماً ہمارے سب طبقے کا ذہن یہ ہے، یہ خانقاہ کے پیر کو نیک سمجھتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ تبلیغی جماعت میں کام کرنے والوں کو نیک سمجھتے ہیں، مدرسے پڑھانے والوں کو نیک سمجھتے ہیں، اور جمعیت کی سیاست لڑنے والے اسمبلی والے آدمی کو یہ نیک نہیں سمجھتے. میں بات غلط کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ متقی نہیں سمجھتے، نیک نہیں سمجھتے. میڈیا ہے، تصویریں ہیں، اخبار ہے، ویڈیو ہے، عورتوں سے بیٹھتے ہیں، یہ کرتے ہیں، الزامات چلتے ہیں، ان کو متقی نہیں سمجھتے. اس معاشرے میں رہ کے خود کو سنبھال کے کام کرنا یہ انہی کا کام ہے، اور یہ کتنی بڑی نیکی ہے. اس کا اجر اللہ پاک ان کو جب قیامت کو عطا فرمائے گا نا، پھر آپ کو اپنی نیکیوں پر افسوس ہوگا کہ ہم دنیا میں کیا بک بک کرتے تھے. میرا ان کو بنانے کا مقصد ایک یہ تھا، بس یہ کام آپ کے سامنے آئے. آپ کام کر سکتے کریں، نہیں کر سکتے تو مخالفت نہ کریں. یہ ذہن بن جائے کہ کتنا کام ہمارا سمری میں ہو رہا ہے. یہ ذہن میں دیکھو، میں بھی الیکشن نہیں لڑ رہا، میں بھی سیاست نہیں کر رہا، میں بھی ووٹ نہیں مانگ رہا، ہماری بھی سیاسی زندگی نہیں ہے، لیکن ہم تائید تو کرتے ہیں نا. میں نے سال نہیں لگایا، چار ماہ نہیں لگائے، چلا نہیں لگایا، لیکن کبھی میں یہ کہوں تبلیغ کا کام غلط ہے؟ اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے ایسے دن سے ہم تبلیغ کے کام کا انکار کر بیٹھے، کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم تائید کریں. یہاں جب ہمارے یہاں بسا بات جماعتیں آتی ہیں، جو طلباء یہاں پڑھتے ہیں ان کو بڑی اچھی طرح اندازہ ہے، یعنی اچانک جماعت رکتی ہے، کیوں؟ استنجا کرنا ہے، وضو کرنا ہے، نماز پڑھنی ہے. میں سعادت کہ تو فوراً دیکھو نماز میں بندے کتنے، اس جماعت میں آدمی کتنے ہیں؟ کہا جی 40. میں کہ تو فوری طور پہ 40 کی چائے بناؤ، ادھر یہ نماز پڑھ پا رہے ہوں، ادھر دسترخوان لگاؤ، اور امیر صاحب سے بلا کر کہو جی آپ چائے پینے پھر سفر شروع کریں. ہوگا کیا؟ اس سے فرق صرف یہ پڑتا ہے وہ غیر علماء ہوتے ہیں، اور جب اتنے بڑے مرکز میں ان کا اکرام ہوتا ہے، علماء ان کو چائے پلاتے ہیں، ان کا دل بڑا ہو جاتا ہے کہ ہمارا کام بہت اچھا ہے، یہ علماء ہماری تائید کرتے ہیں. ہمارا 40 کپ چائے سے کیا جاتا ہے بھائی؟ کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ اس لیے میں کہتا ہوں فوراً دسترخوان لگا کے چائے پلاؤ. اور یقین کریں میں نے دیکھا ہے بعض حضرات کی آنکھوں سے خوشی میں آنسو آ جاتے ہیں کہ انہیں ہمارا اکرام کیا ہے. مقصد کیا؟ ان کی تائید کریں، بھرپور تائید. یہ جو چھوٹی موٹی باتیں میں کہتا رہتا ہوں، یہ اپنا سمجھ کے ذہن سازی کرتا ہوں کہ غلط کام نہیں کرنے، غلط باتیں نہیں کرنی، تبلیغ کی آڑ میں غلط باتیں نہیں پھیلانی. غلط بات پھیلائے تو اس کو سمجھاؤ، بھائی دین کو بدنام مت کرو. ہماری غلطیوں سے تبلیغ کا کام بدنام ہوتا ہے،
ہماری غلطیوں سے کام تباہ ہوگا، اس لیے ہم خود کو سنبھلیں۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ میرے اپنے کتنے شاگرد ہیں، سال لگاتے ہیں اور پھر تخصص کرتے ہیں پھر سال لگاتے ہیں، ابھی بھی یہاں پر آئے ہیں۔ جب سال کے دوران آتے ہیں، آپ ان سے پوچھیں میں ان کی کتنی تائید کرتا ہوں اور کتنا خوش ہوتا ہوں۔ ان حضرات کو بلانے کا مقصد یہ تھا، اللہ تعالی ہم سب سے دین کے سارے شعبوں میں کام لے، اور جو کمی بیشی ہوتی ہے اللہ اپنے کرم سے معاف فرمائے۔ میں بار بار آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، بس جتنا کام کر سکتے ہیں کریں، جو نہیں کر سکتے بس اس پہ اللہ سے دعا مانگیں، اور باقی حضرات کی تائید کا سلسلہ جاری رکھیں۔ اللہ مجھے اور آپ سب کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سواه لا إله إلا الله لا إله